لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير المتعالي عن الشريك والشبيه والبديل والنظير الحمد لله الذي لا يسأل عما يفعل وهم يسألون يهدي من يشاء ويضل من يشاء يختص برحمته من يشاء ويؤيد بنصره من يشاء الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية الحلال ما أحل والحرام ما حرم الدين ما شرع والأمر ما قضى الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم ألا وإن ربي داعي وإنه سائلي هل بلغت فأقول يا رب قد بلغت فليبلغ الشاهد الغائب أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے بھائیو اور دوستو اللہ کے خزانے بے شمار لا محدود وعنده مفاتح الغیب لا يعلمها الا هو جتنا بھی خرچ کرے ان خزانوں میں کوئی کمی آتی کوئی نہیں اللہ تعالیٰ حدیث قدسی میں فرماتے ہیں لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم وحیکم ومیتکم ورطبکم ویابسکم وصغیرکم وکبیرکم وذکرکم وانساکم قاموا فی سعید واحد فسألونی فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر میرے بندو آ جاؤ سارے آ جاؤ انسان بھی آ جاؤ جنات بھی آ جاؤ اگلے بھی آ جاؤ پچھلے بھی آ جاؤ موجود بھی آ جاؤ غائب بھی آ جاؤ بوڑھے بھی آؤ جوان بھی آؤ مرد بھی آؤ عورت بھی آؤ انسان بھی آؤ جنات بھی آؤ چھوٹے بھی آؤ بڑے بھی آؤ اور خشک بھی آؤ تر بھی آؤ سارے آ جاؤ فسألونی پہ سارے مجھ سے مانگو اور مانگنے میں سارا زور لگا دو جس زبان میں مانگنا چاہتے ہو مانگو پشتو اردو عربی ہندی سندھی سنسکرت بلوچی بروہی بلتستانی انگریزی فرانسیسی ساری دنیا کی زبانوں میں پکارو کوئی زور سے بولے کوئی آہستہ بولے کوئی دل ہی دل میں بولے تو تمہارا رب کیسا ہے یسمو تجیجہم باختلاف لغاتہم ولہجاتہم میں تم سب کی اکٹھی سن لوں گا زور سے بولنے والوں کی وجہ سے آہستہ سے غافل نہیں ہوں گا آہستہ بولنے والوں کی وجہ سے دل میں پکارنے والوں سے غافل نہیں ہوں گا لا یشغلہ سمع عن سمع ادھر والوں کی سنتے ہوئے ادھر غافل نہیں ان کی سنتے ہوئے ان سے غافل نہیں سب کی ہر ہر زبان میں اللہ تعالیٰ سن کر سب کا چاہا ان کو دے دے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے خزانوں میں اتنی بھی کمی نہیں آتی جتنا سوئی کو سمندر میں ڈبو کر باہر نکالو تو
तो उस पर कोई थोड़ा बहुत जो पानी लग जाता है वो तो समुंदर में कमी लाता है, तुम्हारे अल्लाह के खजानों में इतनी कमी भी कोई नहीं आती। हर चीज के खजाने भरे हुए हैं और चाबियां उसी के पास हैं, खजाने उसी के पास, जब खोलता है कोई बंद नहीं कर सकता। मा यफ्तहिल्लाह लिन्नास मिन रहमतिन फला मुमसिक लहा, जब वो खोलता है कोई बंद नहीं कर सकता। वमा युमसिक, जब वो बंद करता है फला मुरसिल लहू मिन बादे, फिर कोई खोल नहीं सकता। इस वक्त अल्लाह ताला की तरफ से इस उम्मत के लिए कामयाबी, बुलंदी, इज्जत, रूज, इख्तदार, वकार, बका, ये खजानों के दरवाजे बंद हैं। सारी दुनिया के इंसान जोर लगा रहे हैं, जब वो नहीं खोलेगा तो मैं और आप कैसे खुलवा सकते हैं, और जब वो खोल देगा तो मैं और आप उस सारी दुनिया के बाहर बर मिलकर उसे कैसे बंद करवा सकते हैं। यह भी मफहूम और तरह मैं तुम्हें मुसीबत में पकड़ लूं फिर कोई छुड़ाएगा, चलो तुम हुकूमत अपनी कायम कर लेते हो, वो सारा सारा दीनदार तबका इस्लामाबाद पे हुक्मरान हो जाता है, लेकिन अगर मैंने मुसीबत का दर खोला तो तुम टाल दोगे। वही युरीद का बेखैरिन, और अगर मैंने भलाई का इरादा कर लिया तो सारी इस्लामी सल्तनतों पर फराइना काबिज हो गए, फिरौन जैसे, हमान जैसे, शद्दाद जैसे, नमरूद जैसे काबिज हो गए, और मैंने ऊपर से कहा दरवाजा खोल दो। वही युरीद का बेखैरिन, मैंने कहा खोल दो, कोई है जो रोकेगा? फिर फला रद्दल फतले, फिर बुलाओ सारी दुनिया के इंसानों को, रोक के दिखाओ। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को बचाने का ऐलान फरमाया, फिरौन ने कत्ल का ऐलान किया, अल्लाह ताला ने छुपाया नहीं। व औहैना इला उम्म मूसा अन अर्दईह, जाओ जाओ दूध पिलाओ उम्म मूसा, मूसा की अम्मा दूध पिला। फैजा खिफ्त अलैहि फअल्क़ीह फिल यम, जब तुझे डर लगे तो दरिया में डाल देना। है दरिया में, मौत से बचा रही हूं दरिया में, कहां जाएगा कहां आएगा? फिक्र न कर। फल युल कहल यम बिस्साहिल या खुजह अदुवुल्ली व अदुवुल्लाह, समंदर दरिया उठा के फेंकेगा फिरौन के घर पर, इसको फिरौन उठाएगा। या अल्लाह मैं तो फिरौन से बचाना चाहती हूं, तो फिरौन के पास पहुंचा रहा है। ला तखाफी, मत डर, इसे कोई नहीं मार सकता। वला तहजनी, जुदाई का गम मत कर। इन्ना रादूहु इलैकी वजाइलूहु मिनल मुरसलीन, इसे वापस लाऊंगा, तेरी गोद में पहुंचाऊंगा, तेरी आंखों को ठंडा कर दूंगा, वो जो चाहता है वो हो जाता है। इस्माइल बैतुल्ला का तवाफ कर रहे थे, एक लड़की शेर पढ़ रही थी, उन्हें शेर सुने बड़े पसंद है, कहने लगे बेटी बड़ी फसाहत है तेरे अंदर। वो कहने लगे कुरान के बाद भी कोई फसाहत है किसी के पास कि देखते नहीं अल्लाह ने एक आयत में दो अमर, दो नहीं, दो बशारतें जमा कर दी जो इंसानी ताकत से बाहर है। वह औहैना इला उम्म मूसा अन अर्दईह, एक अमर आ गया। फैजा खिफ्त अलैह फअल्क़ीह फिल यम, दूसरा अमर आ गया, इसे डाल दो समंदर में। वला तखाफी, डरो नहीं, एक नहीं। वला तहजनी, गम न कर, दूसरी नहीं। इन्ना रादूहु इलैके, पहली बशारत, वापस आएगा। वजाअलूहु मिनल मुरसलीन, दूसरी बशारत, रसूल बन के वापस आएगा। मेरे भाइयों, अल्लाह के खजाने भरे हुए, अल्लाह से लेने का रास्ता वो नहीं जो आज हो रहा है, देने वाला अल्लाह है और बंद करने वाला भी अल्लाह है। या गुलाम वैदा सअलत फसअलिल्लाह, वैदा वैदस्तअनत फस्तअन बिल्लाह, लड़के याद रख, मांग भी अल्लाह से, सवाल भी कर अल्लाह से, मदद के लिए पुकार भी अल्लाह को। वालम अन्नल उम्मत लव इज्तमअत,
على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. سارا جهان مل کے تمہیں نفع دینا چاہے نہیں دے سکتے جب تک تیرا اللہ نہ چاہے. ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. سارا جهان مل کر تمہیں نقصان پہنچانا چاہے نہیں پہنچا سکتے جب تک تیرا اللہ نہ چاہے. سنو رفعت الاقلام وجفت الصحف, میرے اللہ کا قلم چلا, تقدیر کے قلم نے لکھا اور اس کی لکھائی خشک ہو گئی اور کتابیں اٹھا دی گئیں. ما شاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن, اب وہی ہوگا جو اللہ چاہتا ہے. اس کے چاہے کو رد نہیں کر سکتے. بھڑکتی آگ ہے, خلیل کو بچانے کا ارادہ ہے, آگ بجھائی نہیں. نار یا نار کونی بردن و سلاما, ٹھنڈی ہو جا, سلامتی کے ساتھ ہو جا. بچانے کا ارادہ متوجہ ہوا, آگ بھڑکنے کے باوجود سرد. بچانے کا ارادہ متوجہ ہوا, بکھرے سمندر پہ لاٹھی ماری جاری. فانفلق البحر فانفلق البحر, سمندر پھٹتا ہے, راستے بنتے ہیں, سارے رزق کے اسباب واپس لے لیے, روٹی کھلانے کا ارادہ کر لیا, زراعت چھین لی, تجارت چھین لی, حکومت چھین لی, کاروبار واپس لے لیے, گھر واپس لے لیے. یتیحون فی الارض, 10 میل کے صحرا میں بند کر دیا, نہ جیل نہ پولیس نہ ہتھکڑیاں, کھلا میدان ہے. 40 سال 10 میل کے اندر پھر تھک گئے, وہ میدان پار نہ کر سکے. پولیس والوں کی جیل توڑ کے مجرم بھاگ جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے جیل بنائی, نہ کوئی دیوار, نہ کوئی پہرا, نہ کوئی پولیس اور نہ کوئی گیٹ, نہ کوئی تالا, نہ کوئی دروازہ اور نہ کوئی اوپر مسلح فوجوں کے پہرے. 10 میل کے میدان میں کبھی ادھر لے ہٹ, کبھی ادھر لے ہٹ, چل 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 چل, جب پہنچتے اللہ زمین کو کھینچ کے پھر وہی پہنچا دیتے. جیسے میں ادھر چلا جاؤں تو کچھ چادر کو کھینچے تو میں پھر لوٹ کے پیچھے آ جاؤں گا. تو وہ سارا دن چلتے, شام تک کنارے پہنچتے, اللہ زمین کو کھینچ کر پیچھے کر دیتا, پھر وہیں پہنچا دیتا. نہ روٹی کا سبب, نہ پانی کا سبب, نہ رہائش کا سبب, نہ حکومت, نہ طاقت, نہ تجارت, نہ زراعت, نہ کوئی بیع و شرا ہے, نہ لین دین ہے. لیکن اللہ نے کہا میں رزاق ہوں, کھلانا میرا کام ہے. انزلنا علیکم المن والسلوى, چلو میٹھا بھی کھاؤ, نمکین بھی کھاؤ, پرندوں کا گوشت کھاؤ, من کھاؤ, مٹھائی ہے کھاؤ, دھوپ چڑھی ہے فکر نہ کرو. زلنا علیکم الغمام, بادلوں کو حکم دیا سایہ ہو گیا, پانی کوئی نہیں. فضر بعصاک الحجر, لاٹھی مار. فانفجرت من حسنتا عشرت عینا قد علم کل اناس مشربهم, لاٹھی ماری پتھر پر تو 12 چشمے, یہی لاٹھی ماری پانی پر پانی سوکھ گیا, یہی لاٹھی ماری سوکھے پتھر پر تو 12 چشمے پھوٹ گئے. یہ او بھائی یہاں بیٹھنے کا کیوں شوق ہے؟ مجمع کے لیے پریشانی کا سبب مت بنا, یا پہلے آئیں یا پیچھے بیٹھے. تو میرے بھائیوں میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, اللہ چاہے گا تو تقدیر بدلے گی, اللہ نہیں چاہے گا نہیں بدل سکتی. اور اللہ چاہتا ہے کہ میرا بندہ مجھ سے فائدہ اٹھائے, اللہ نہیں چاہتا کہ میرا بندہ ناشکران اور کفور ہو جائے. لا یرضى لعباده الکفر, میں تمہاری ناشکری اور کفر پہ راضی نہیں ہوں. ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم وکان اللہ شاکرا علیما, تمہیں عذاب دے کے تمہارا رب خوش نہیں ہے. تم ایمان لاؤ, تم شکر گزار بنو, تمہارا رب زمین آسمان کے دروازے کھولے گا. لو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء والارض, تم میری مانو تو صحیح, تقوی پر آؤ تو صحیح, اپنے رب سے دوستی تو لگاؤ, تم پر آسمان کے دروازے کھولیں گے, تم پر زمین کے دروازے کھولیں گے. تمہاری عزتیں, تمہارا رزق آسمانوں پر ہے, اللہ اتارے گا. زمین میں ہے,
अल्लाह निकालेगा, दूर है अल्लाह करीब लाएगा, करीब है अल्लाह ज्यादा फरमाएगा, ज्यादा है अल्लाह बाबरकत फरमाएगा, बाबरकत है अल्लाह बरकतों को बाकी रखेगा, सारी दुनिया की बातिल की तदबीरों को अल्लाह जेरो जबर करेगा। इन तस्बरू व तत्तकू ला यदरुकुम कैदुहुम शैआ इन्नल्लाहा बिमा यअमलून मुहीत। अल्लाह से लेने के सबब और हैं, अल्लाह से लेने के अंदाज और हैं, अल्लाह के खजाने भरे हुए, इज्जत के खजानों का मालिक लिल्लाह इज्जत व रसूल है, और शहनशाही के खजानों का मालिक लहू मुल्कु السماوات والارض لهو ما في السماوات وما في الارض وما بينهما وما تحت الثرى। कुदरत और ताकत का मालिक इन القوه لله جميعا। अमर का मालिक قل ان الامر كله لله ना तेरा ना मेरा ना सिकंदर का ना दारा का ना चंगेज का ना तैमूर का, मुल्क अल्लाह का। الخلق والامر والليل والنهار وما سكن فيهما لله وحده। زمین اللہ کی، آسمان اللہ کا، دن اللہ کا، رات اللہ کی، مخلوق اللہ کی، امر اللہ کا، حکومت اللہ کی، کبریائی اللہ کے لیے، جلال اللہ کے لیے، جبروت اللہ کے لیے، ہیبت اللہ کے لیے، الملک القدوس، السلام المؤمن، المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق الباري، المصور الغفار القهار، الوهاب الرزاق الفتاح العليم، القابض الباسط الخافض الرافع، المعز المذل السميع البصير الحكم، العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور، العلي الكبير الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب، الوافي المجيد، الباعث الشهيد الحق الوكيل، القوي المتين الولي، الحميد المحصي المجد المعيد، المحيي المميت الواجد الماجد، الأحد الصمد القادر المقتدر، المقدم المؤخر الأول الآخر، الظاهر الباطن الوالي المتعال، البر التواب المنتقم العفو الرئيس، مالك الملك ذو الجلال والإكرام، المقسط الجامع الغني المغني، المانع الضار النافع النور، الهادي البديع الباقي الوارث، الرشيد الصدور جل جلاله، لله الأسماء الحسنى، لله الأسماء الحسنى، وہ جو بتائے وہ جو نہیں بتائے، اسألك باسمك الذي سميت به نفسك او انزلته في كتابك او علمته احدا من خلقك او استأثرت به في علم الغيب عندك। صرف میرے اللہ کے 99 نام نہیں ہیں، میرا آپ کا نبی کہہ رہا ہے اے اللہ میں تیرے ان ناموں کے تفاعل تم سے مانگتا ہوں جو تو نے اپنے لیے منتخب فرمائے، جو تو نے اپنی کتاب میں اتارے، جو تو نے اپنے خاص بندوں کو سکھائے، اور تیرے ان ناموں کے تفاعل تم سے مانگتا ہوں جو نام تو نے کسی کو نہیں بتائے، تو خود لا محدود، تیرے خزانے لا محدود، تیری صفات لا محدود۔ میرے بھائیو، اس اللہ سے لینے کا ایک راستہ ہے، إني إذا أطعت رضيت وإذا رضيت باركت وليس لبركتي نهاية۔ یہ میرا اللہ خود بتا رہا ہے۔ میرے بندو، لاہور والے چاہے چھوٹے لاہور کے ہو، چاہے بڑے لاہور کے ہو، چاہے نئے لاہور کے ہو، چاہے پرانے لاہور کے ہو، ادھر جنگ میں بھی ایک لاہور ہے، وہ نیا لاہور کہلاتا ہے، یہ چھوٹا لاہور کہلاتا ہے۔ ایک وہ لاہور ہے جو ایک زمانے سے لاہور کہلاتا ہے، جہاں کا ہے، جس جگہ کا ہے، انہیں بتا دو کہ ان الملک للہ، ملک اللہ کا، کوئی شریک ہے نہیں، لا شریک لہو، کوئی مثل ہے نہیں، لا ند لہو، کوئی مثال ہے نہیں، لیس کمثلہ شیء، لیس کمثلہ شیء، لیس کمثلہ شیء، نہ اس کی صفات میں کوئی اس جیسا ہے، نہ اس کی ذات میں کوئی اس جیسا ہے۔ جب کسی کو صفات میں تشبیہ دینی ہو تو قاف کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے، زید کل اسد، وہ تو شیر کی طرح ہے۔ جب کسی کو ذات میں تشبیہ دینی ہو تو مثل کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے، وہ شبل فی المخبر مثل الاسد، شیر کا بچہ شیر ہوتا ہے۔ میرا اللہ یوں کہتا ہے، یہ قاف زائدہ نہیں ہے، میں یہ انکار نہیں کرتا، بہت سے بڑے بڑے علماء نے اس کو زائدہ لکھا ہے، ٹھیک ہے، پر ایک میرا ذوق ہے، لیس کمثلہ شیء، میرا اللہ کہہ رہا ہے تیرے رب کی صفات میں بھی اس جیسا کوئی نہیں، لیس کا،
زیدن کل اسد مثل ہی تیرے رب کی ذات میں بھی کوئی اس جیسا کوئی نہیں مثل ہی شے نہ ذات میں کوئی اس جیسا نہ صفات میں کوئی اس جیسا قل ہو اللہ احد کہو کہ اللہ احد ہے احد کون سا ہوتا ہے جس کا دوسرا نہ بن سکے احد کون سا ہوتا ہے جس کی کوئی مثال نہ بن سکے احد کون سا ہوتا ہے جس کا جوڑا نہ بن سکے احد کا ترجمہ اکیلا نہیں واحد کا ترجمہ اکیلا اور احد کا ترجمہ یکتا یکتا ایسا ایک جس کا دوسرا ہو نہ سکے وہ اپنی ذات میں بے مثل اللہ الصمد اپنی صفات میں بے مثل وَلَمْ يَقُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدْ وہ تشبیہ سے بھی پاک ہے شبہ سے بھی پاک ہے زمان و مکان سے بھی پاک ہے شرق و غرب سے بھی پاک ہے سنگی شریف سے بھی پاک ہے یا عبادی انی لم اخلقکم لأستکثر بکم من قلہ تم کیا سمجھتے ہو تمہیں اس لیے پیدا کیا ہے کہ میرے خزانے تھوڑے ہو گئے تھے تمہیں پیدا کر کے خزانے پورے کروں وَلَا لِأَسْتَأْنِسَ بِكُم مِّن وَحْشَا تم کیا سمجھتے ہو کہ میں اکیلا ہوں میرا دل گھبرا گیا تو تمہیں پیدا کر کے جی لگانے لگا تو تم ہو گھبراتے ہو تم ہو گھبراتے ہو تم اکیلے گھبراتے ہو لہذا میں اپنے اوپر مجھے قیاس نہ کرو شروع سے اکیلا ہے کہاں سے شروع ہوتا ہے کہاں سے شروع ہوتا ہے قدیم بلا ابتدا اس کی شروع ہے ہی کوئی نہیں تحاویہ نے کتنا خوبصورت لفظ استعمال کیا عقیدہ تحاویہ میں قدیم بلا ابتدا اپنے رب کی ابتدا دیکھنا چاہتے اس کی ابتدا ہے ہی کوئی نہیں اس کی انتہا دیکھنا چاہتے دائم بلا انتہا اس کی انتہا ہی کوئی نہیں اس کو قرآن نے کیسے بتایا هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء عليم وہ اول وہ آخر وہ ظاہر وہ باطن جو اول ہو جس کا پہل نہ ہو جو آخر ہو جس کے انتہا نہ ہو جو ظاہر ہو جس کے اوپر کچھ نہ ہو جو باطن ہو جس سے کوئی چیز چھپی نہ ہو وہ یہ دعویٰ کر سکتا ہے وهو بكل شيء عليم وہ سب کچھ جانتا ہے وہ سب کچھ جانتا ہے اس جاننے والے کا ایک قانون بتا رہا ہوں وہ بے مثال ذات ہے ذات میں بھی اکیلا صفات میں بھی اکیلا قدرت میں بھی اکیلا طاقت میں بھی اکیلا دیکھو اس کو وحدانیت ایسی پسند ہے کہ اگر اسے کہو نا یا اللہ آپ یہ کر دو تو یہ ادب نہیں اسے کہو یا اللہ تو یہ کر دے تو یہ ادب ہے اگر میں کسی بڑے سے کہوں تو کیا کرتا ہے بے ادبی ہے چھوٹے سے میں کہہ دوں تو کیا کرتا ہے تو جملہ اچھا نہیں ہے ہم بڑے سے کہتے ہیں آپ کا کیا حال ہے آپ پشتوں میں پتہ نہیں کیا کہتے ہو ستاسو یعنی آپ کا کیا حال ہے اور تو کو کیا کہتے ہو تو سنگے ہیں تو یہ بے ادبی سمجھا جاتا ہے او قربان جاؤ اس اللہ پہ کہ نہیں آپ نہیں مجھے تو کہو آپ میں جمع کی خوشبو ہے اللہم انت الاول یا اللہ تو اول وانت الاخر یا حدیث بتا رہا ہوں یا اللہ تو آخر وانت الظاہر تو ظاہر وانت الباطن تو باطن اللہ کو آپ کہنا ادب نہیں اللہ کو تو کہنا ادب ہے کہ جس میں کوئی خوشبو بھی نہ ہو شراکت کی سبحانہ وتعالی عما یشرکون ہر شرک شراکت سے پاک وزیر معاذرت سے پاک مشیر مشاورت سے پاک مکان و زمان سے پاک بیوی اور بچوں سے پاک تھکن تھکاوٹ سے پاک روٹی اور پانی سے پاک اونگ اور نیند سے پاک بھول اور بھٹک سے پاک ظلم سے پاک واہ واہ کون اس کی تعریف کر سکتا ہے لو کان البحر مدادا سمندروں کو سیاہی بناؤ والبحر یمجہ من بعدہ سبعۃ ابحر سات سمندر بھی سیاہی بناؤ سات سمندروں میں ایک سمندر بحر الکاہل جس کو پیسے سے کہتے ہیں وہ کیا بلا ہے وہ 14 کلومیٹر گہرا ہے اور 11,000 میل لمبا ہے یہ بھی سیاہی بن جائے سات سمندر بھی سیاہی بن جائیں
ولو ان ما فی الارض من شجرۃ اقلام، ساری دنیا کے درخت کاٹ کے قلم بنا دو. ما ما کا مطلب یہ نہیں کہ جو آج لاہور کے درخت ہیں یہ کاٹو، ما کا مطلب ہے وہ جو آدم علیہ السلام کے زمانے کے درخت تھے، اس دن سے لے کر آج تک جتنے درخت آ کے فنا ہو گئے انہیں بھی زندہ کرو، اور جو آج ہیں ان کے بھی قلم بناؤ، اور جو قیامت تک درخت پیدا ہوں گے ان کو بھی سارے زندہ کر کے کٹھی قلم بنا لو، اور پھر سمندر کے کنارے بیٹھو، اور پھر آ جاؤ بھائی، علماء بھی، بلغاء بھی، فصحاء بھی، ادباء بھی، صوفیاء بھی، محدث آئے، مفسر آئے، مبلغ آئے، فصیح آئے، شاعر بھی آئے، ادیب بھی آئے، منطق بھی آئے، فلسفی بھی آئے، اور عالم بھی آئے، ان پڑھ بھی آئے، عرب بھی آؤ، عجم بھی آؤ، سارے ہی آؤ، اور قلم تمہارا ایسے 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 رقص کرے کہ کوئی ایک لفظ بھی غلط نہ ہو، ہر تعبیر پہلے سے عمدہ اور حسین ہو. پھر نبیوں کو بلاؤ، رسولوں کو بلاؤ، آدم کو بلاؤ، نوح کو بلاؤ، ابراہیم کو بلاؤ، موسیٰ کو بلاؤ، عیسیٰ علیہ السلام کو بلاؤ، پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بلاؤ، پھر اللہ کا لکھو. کیا لکھے؟ میری تعریف لکھو. لکھنا شروع ہوئے، قلم چلتے گئے، اور اس کی جولانیاں تولانیاں ہر جملے نے کمال دکھایا، سیاہیاں اڑ اڑ کے قلم پہ لگتی رہی تاکہ قلم دبونے کا وقت بھی بچ جائے. پھر کیا ہوا؟ پھر کیا ہوا؟ اوہو، جو لا کہا لو لا ہوا، جو لا بھی اس میں لا ہوا، جس لا ہوا کل لا ہوا. پھر کیا ہوا؟ اللہ ہوا. پھر اللہ کہتا ہے پھر کیا ہوگا؟ لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثله مددا. سمندر خشک ہو جائیں گے، قلم ٹوٹ جائیں گے، علم ختم ہو جائیں گے، تمہارے اللہ کی تعریف ختم نہیں ہو سکتی. او بھائیو، اللہ چاہے گا تو کام بنے گا، اللہ نہیں چاہے گا تو نہیں بنے گا. اللہ اللہ ہے، اپنی ذات میں بے مثال، صفات میں بے مثال، قدرت میں بے مثال. اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. آية الكرسي. قرآن سارے کلاموں کا سردار ہے، قرآن سارے کلاموں کا سردار ہے، قرآن کی سردار سورہ بقرہ ہے، سورہ بقرہ کی سردار آیت الکرسی ہے. آیت الکرسی میرے اللہ کا تعارف ہے، میرے اللہ کی تعریف و توصیف ہے، حمد و ثنا ہے، وحدانیت ہے. یہ اللہ جو اپنے، دیکھو میں ہاتھ جوڑ کے معافی بھی مانگتا ہوں، اللہ صرف اللہ ہے، خدا نہ کہا کرو. میں فتویٰ نہیں دے رہا، میں مفتی نہیں ہوں، مجھے جو پڑھا تھا وہ بھی بھول چکا ہے، ماہر چخان دائم فراموش کر دائم. لیکن میرا ذوق یہ کہتا ہے کہ اللہ کا کوئی ترجمہ نہیں ہے، نہ خدا، نہ بھگوان، نہ اوتار، نہ فارسی کا، خدا بھی فارسی کا لفظ ہے، نہ یزدان، نہ انگریزی کا گاڈ، نہ سنسکرت کا ایشور، نہ ہندی کا بھگوان اور اوتار، نہ ہماری زبان کا خدا، اور نہ یزدان. اللہ کا کوئی ترجمہ نہیں، اللہ اللہ ہی ہے. جب ہم اللہ بھی کہہ سکتے اور خدا بھی کہہ سکتے ہیں تو کیوں نہیں اللہ کہتے؟ اللہ کہو کہ اللہ پوری ترجمانی ہے. اور میرا، میں دعوی نہیں کرتا کیونکہ میں کوئی بڑا عالم نہیں، کیونکہ میرا ذوق کہتا ہے کہ اللہ کی کوئی ترجمانی نہیں سوائے اللہ کے. اللہ باقی حل الفاظ ایسے ہیں، ایک حرف نکال دو مطلب داماڈول ہو جاتا ہے. خدا بھی کا خا نکال دو پیچھے دا رہے گا، دم کرتے داد، میں آتا ہوں نا کہتے ہیں دادے دادے دادے، یہ ہے یہ، مطلب وہ دادا ہو گیا دادا، اور اس کا دال ہٹا دو تو خا ہو گیا، یہ بھی تمہارا پشتو ہے، خا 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 خا، اور اس کا الف ہٹا دو تو وہ کوئی لفظ بھی نہیں. خود پکڑے اس کا کیا ترجمہ ہے؟ اردو والے خود میں تو واؤ آتا ہے، یہاں تو واؤ بھی ختم ہے، تو اس کا کیا کرنا؟ ہاں عربی کا خد بنا سکتے ہیں، خد
قال لیکن اللہ کا الف ہٹا دو تو للہ ما فی السماوات وما فی الارض، اس کا لام ہٹا دو تو لہو ما فی السماوات وما فی الارض، اس کا آخری لام ہٹا دو تو الہ وہ الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ، اس کے سارے حرف ہٹا دو اور آخری لام کی پیش کو باقی رکھو ہو تو ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو انت الہ وہ الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ، اس کے سارے حرف ہٹا دو اور آخری لام کی پیش کو باقی رکھو ہو تو ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو اللہ لا الہ الا ہو الف لام میم اللہ لا الہ الا ہو وإلهكم إله واحد لا الہ الا ہو ہو بھی اللہ لہو بھی اللہ الہ بھی اللہ للہ بھی اللہ اور اللہ سے اللہ ہے اللہ سمعی گویم مسلمانم بلرزم کہ دان مشکلات لا الہ، یہ اللہ دل میں اترے گا تو پھر اس کے حکموں سے عشق ہوگا، اس کا دین محبوب بنے گا، جب تک یہ زبان قبول ہے تو قول و فعل کا تضاد ختم نہیں ہو سکتا، جب یہ دل کا کلمہ بن جائے گا، ہاں جب یہ اندر سے بولے گا تو عرب ہو یا عجم ہو تیرا لا الہ الا ہے لغت غریب جب تک تیرا دل نہ دے دواہی، جب تک دل نہ بولے لا الہ الا اللہ، جب تک اندر سے آواز نہ آئے لا الہ الا اللہ، جب تک دل کے تاروں پہ یہ نغمہ نہ چھڑے لا الہ الا اللہ، اس وقت تک میں چلوں گا کہیں اور کہوں گا کچھ اور، دکان پہ میرا اور روپ ہوگا، گھر میں میرا اور روپ ہوگا، مسجد میں میرا اور روپ ہوگا، تبلیغ میں میرا اور روپ ہوگا، لیکن جب دل کے تاروں پہ لا الہ الا اللہ کا نغمہ چھڑ جائے گا ہے ہے اور بتا دوں میرے رب کی قسم دل کے تاروں کو کوئی نغمہ نہیں ہلا سکتا، بڑی سے بڑی آواز، بڑے سے بڑا سر، بڑے سے بڑا موسیقار یہ دل کے تاروں کو نہیں چھوڑ سکتا، دل کے تاروں کو ایک ہی گیت گایا جا سکتا ہے اور وہ لا الہ الا اللہ ہے، یہ وہ لا الہ الا اللہ ہے، ساتوں زمینیں ایک پلڑے میں، ان کے پہاڑ، تربیلا ڈیم کا پانی، اس کی ٹربائنیں، ترکی سوابی مردان کے پہاڑ، گلگت کے پہاڑ، پراکرم کے پہاڑ، ہندو کش کے پہاڑ، کاکیشیا کے پہاڑ، اور راکا کوشی کی چوٹیاں، نانگا پربت کی چوٹیاں، ہمالیہ کی چوٹیاں، سلیمان کوہ سلیمان کی چوٹیاں، یورپ کے ایلپس کی چوٹیاں، سات بر اعظموں کا پانی، سات بر اعظموں کے سمندر، پہاڑ، دریا، جنگل، صحرا، جن، انسان، ہاتھی، چیتے، شیر، خرگوش، بھیڑیے، کتے، گائے، بھینس، جانور، چوپائے، دوپائے، تیرنے والے، دوڑنے والے، چھپنے والے، رینگنے والے، جھپٹنے والے، تھنکانے والے، سارے ایک پلڑے میں، سارے آسمان کا سورج اور چاند اور تارے ایک پلڑے میں، پہلا آسمان فرشتوں سمیت اسی پلڑے میں، دوسرا آسمان فرشتوں سمیت، تیسرا بھی، چوتھا بھی، پانچواں بھی، چھٹا بھی، ساتواں بھی، عرش بھی، لوح بھی، قلم بھی، کرسی بھی، جبریل بھی، میکائیل بھی، اسرائیل بھی، اسرافیل بھی، اور جنت بھی، جہنم بھی، جنت اپنے حسن جمال کے ساتھ، جہنم اپنے عذاب کے ساتھ، اپنے بچھوؤں کے ساتھ، سانپوں کے ساتھ، زنجیروں کے ساتھ، اور اپنے غسلین کے ساتھ، غساق کے ساتھ، اور جنت اپنے تسلیم کے ساتھ، اور اپنے زنجبیل کے ساتھ، کافور کے ساتھ، سارے حسن و ادا کے ساتھ، سب کچھ ایک پلڑے میں، اور ایک چھوٹے سے پرزے پہ رکھ کے لکھا لا الہ الا اللہ، دوسرے پلڑے میں اٹھا کے جو تولا تو میرے نبی نے کہا درج حسب ہن لا الہ الا اللہ، تو لا الہ الا اللہ حزنی ہو جائے گا اور یہ سب کچھ ہوا میں اڑ جائے گا، تبلیغ کا کام لا الہ الا اللہ کے پہچاننے کا کام ہے، فکری انداز میں نہیں، وہ بھی مطلوب ہے، اس کے بغیر تو چل ہی نہیں سکتے، عاشقانہ انداز میں یہ کلمہ عشق بنے، جس کو ہے ہے ہمیں تو عشق نہ ہوا نا تو میں اس کی تعبیر کیا کروں، میں اس کو بتاؤں کیسے، مجھے مجنوں یاد آ جاتا ہے، لیلہ کا دیوانہ، توبہ، نام توبہ، کام بے توبہ، کبوتر آ رہا تھا لیلا کی یادی سے، اس کو دیکھ کے کہنے لگا حمامت بطنی الوادی میں ترنم،
سقاط الغر الغراج مطيرها أذيني لنا ما زال ريشك ناعما ولا زلت في خضراء غد نظيرها. ارے لمبا قصیدہ میں دو شعر سنا رہا ہوں. ارے کبوتر کیسا پاگل, ادھر بندے نہیں بولتے کبوتر سے کر, اگر حال تو سنا. ارے کبوتر تو تو لیلا کو دیکھ کے آ رہا, کوئی حال تو سنا, کیا حال ہے؟ دیکھو ذرا اچھے لہجے میں سنا نا, سخت لہجے میں نہ سنا نا. اللہ تجھے سفید بادلوں کا پانی پلائے, اور ذرا لمبی کہانی کر کے سنانا, مختصر نہ سنانا. ابھی نہیں لینا, ذرا لمبی کر کے کھول کھول کے سنانا. ما زال ریشک ناعما, ہمیشہ تیری جوانی سلامت رہے. ولا زلت فی خضراء غد نظیرها, ان باغوں میں تو چرکا اور اڑتا پھرے جن میں کبھی خزاں نہ آئے. یہ ایک عورت کے عشق نے دیوانہ کر دیا. پائے سب برسید مجنو, خلق پر سب عیش سود. ارے لوگوں نے دیکھا مجنو کتے سے پاؤں چوم رہا, وہ کہ پاگل کتے کو کیوں چومتا ہے؟ جواب آیا, ای سگر در کوئے لیلا داہے داہے رفت بود. یہ کتا کبھی کبھی لیلا کی گلی سے گزرا تھا, مجھے اس لیے پیارا لگتا ہے, اچھا لگتا ہے. پتہ نہیں کب اس کا پاؤں لیلا کے پاؤں پہ آیا ہوگا, آیا ہوگا تو میں چومنے لگ گیا. امر الدیار دیار لیلا اقبل ذل جدار وذل جدارا وما حب الدیار شغفنا قلبی ولیکن حب من سکن الدیارا. جب لیلا کی گلی سے گزرتا ہوں تو یہ پتھر چومتا ہوں, وہ پتھر چومتا ہوں. لوگ کہتے ہیں پاگل دیوانے دیواروں کو کم چومتا ہے, میں کہتا ہوں دیواروں میں لیلا کی خوشبو آتی, میں اس لیے چومتا ہوں. یہ اس کا محلہ ہے, یہ اس کی گلی ہے. ایک عورت کی محبت نے اس کو 1400 سال تک 1400 سال سے زندہ رکھا ہوا ہے. یہ بڑا متقی آدمی تھا, ایک عورت سے محبت ہو گئی, زنا نہیں کیا, برائی نہیں کی, اللہ کے راستے میں ترکستان میں اس کا انتقال ہوا. لیکن اس کے اشعار پڑھ کے دل پگھل جاتا ہے. ہائے کاش وہ اتنا عشق اپنے اللہ سے کر لیتا, وہ یہ دل محبت کے بغیر نہیں رہ سکتا. اس کو پھیر دو اپنے اللہ کی طرف, کوئی آ نہ جائے, کوئی آ نہ جائے, کوئی آ نہ جائے, اس کو پھیر دو پھیر دو پھیر دو, ورنہ کوئی آ جائے گا. کوئی آ گیا تو بڑا خبیث ہے, دنیا کی محبت خباثت ہے. یہ اندر چلی گئی تو نکلے گی نہیں, اندر چلی گئی تو نکلے گی نہیں. اس کے اندر اللہ کی محبت کو بھر لو, ایک دفعہ آ گئی تو ڈر ڈال لے گی. اب الحب ان یخفا وکم قد قتمت ہو فاصبح عندي قد اناخ وتنبا. جب یہ ڈیرے ڈال رہے پھر ساری دنیا اور ہو جاتی ہے, دل کے انداز اور ہو جاتے ہیں, دل اللہ کا عرش بن جاتا ہے. میرے بھائیو اپنے اللہ کو چاہ لو. یہ قانونی راستہ نہیں ہے اسلام کہ حکومت آئے گی اور اسلام نافذ کر دے گی. یہ عشق و محبت کا راستہ ہے. جب تک دل اللہ پر نہیں آئے گا اسے کوئی شریعت کو نہیں چلا سکتا. جب تک یہ اندر سے اللہ کو نہیں چاہے گا اور یہ اندر سے اللہ پر مر مٹنا نہیں سیکھے گا, اسے طاقت سے نہیں چلا. اگر یہ چل بھی گیا تو یہ وہ اسلام نہ ہوگا جو اسے اللہ سے ملا دے, یہ وہ اسلام نہ ہوگا جو اسے جنت دلا دے, یہ وہ اسلام نہ ہوگا جو اسے راتوں کو اٹھ کے تڑپا دے, یہ وہ اسلام نہ ہوگا جو اس کو نظروں کو جھکا دے, یہ وہ اسلام نہ ہوگا جو اسے اندھیرے میں اللہ کے خوف سے بے قرار کر دے. یہ قانونی اسلام ہوگا, اور قانونی اسلام کی اللہ کے ہاں کوئی قیمت نہیں ہے. وہاں محبت والا اسلام چاہیے, دیوانوں والا اسلام چاہیے. ہاں ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا قل آمنت بالله ثم استقم. یہ ایمان حکومت نہیں دے سکتی, باپ نہیں دے سکتا, استاد نہیں دے سکتا. یہ اپنی طلب سے ملے گا. طلب ہوگی تو اللہ دے گا, طلب نہ ہوئی تو نہ ملے گا, نہ ملے گا, نہ ویسے اللہ جس کو چاہے دے دے. میں اس کی قدرت کو بند نہیں کر سکتا. جو عمر تو تلوار لے کے جا رہے تھے قتل کرنے کو, میرے رب کی رحمت متوجہ ہوئی, وہی تلوار ساری زندگی اسلام کے لیے نکلتی رہی اور باطل سے ٹکراتی رہی. وہ میرے اللہ کے اپنے انداز ہیں, میں اس کا قانون بتا رہا ہوں. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا ویہدی الیہ من ینیب. جو چاہے گا اسے ہدایت ملے گی. انلزمکموہا وانتم لہا کارہون. یہ نہیں ہوگا کہ میں چاہوں نہ اور کوئی مجھے زبردستی دے دے. یہ میرے بھائیو ایک ایک آدمی اپنے اللہ پر مر مٹنا سیکھے,
इसके लिए घरों का छोड़ना है। जब अल्लाह फैसला करेगा फिर कानून बदलेगा, और अल्लाह का फैसला बदलवाना है तो पिछली पर तौबा करो और अगली अपने दिल को खाली करो, खाली करो। दिल खाली ना हुआ तो अल्लाह अल्लाह की मोहब्बत तो आएगी नहीं। उसके हर हुक्म पे जान फिदा करने का जज्बा पैदा हो जाए। हे चलो वो तो बड़ी आगे की बात है, हम हराम ही छोड़ दें, ना फरमानी छोड़ दें, शराब निकल जाए, झूठ निकल जाए, गीबत निकल जाए, ये कत्लो गारत निकल जाए, ये सूद निकल जाए, ये जुआ निकल जाए, ये माँ बाप की नाफरमानी निकल जाए, ये मौसीकी निकल जाए, ये औरतों के नंगे नाच निकल जाए, ये मर्दों का सोना पहनना निकल जाए, और ये औरतों का बेपर्द होना निकल जाए। जो वो नहीं चाहता वो तो कर दें, जो वो नहीं चाहता वो तो छोड़ दें, जो वो चाहता है फिर उसको चलो चलो। एक हदीस बताऊं मेरे नबी से, सुभान अल्लाह क्या बात फरमाई। हम समझते हैं इबादत गुजार हुए जो सारा दिन अल्लाह की इबादत करते रहे। अल्लाह के नबी ने फरमाया इत्तकिल महारम तकुम अबदन नास, तुम्हें बताऊं सबसे बड़ी बड़ा इबादत गुजार कौन है, जो गुनाह छोड़ दे वो सबसे बड़ा इबादत गुजार है। कितनी खूबसूरत बात फरमाई। तहज्जुद तो सेहतमंद आदमी पड़ेगा, बीमार क्या करे, और पैसा मालदार खर्च करेगा फकीर क्या करे, और इल्म आलिम पढ़ाएगा अनपढ़ क्या करे, और मुसल्ले पर हाफिज खड़ा होगा या आलिम खड़ा होगा अनपढ़ क्या करे, और तस्किया कोई बड़ा अहलुल्ला करेगा तो आम आदमी क्या करे। इबादत गुजार बनने का क्या अंदाज मेरे नबी ने बताया, तब गुनाह छोड़ दो सबसे बड़े इबादत गुजार बन जाओगे। जो वो नहीं चाहता वो तो छोड़ दें, जो वो नहीं चाहता वो तो छोड़ दें, जो वो चाहता है उस पर फिर जितना आ जाए, जितना करता जाए, जैसे मोहब्बत बढ़ती जाएगी वैसे ही कदम बढ़ते जाएंगे, फिर वो कानूनी पेचीदगियां पीछे रह जाती हैं, फिर तो सुपुर्द होने के अंदाज होते हैं, मर मिटने के अंदाज होते हैं। हाय हाय ऐसे मर जिलानो हजूर के साथ जा रहे थे, हमारे नबी को ठोकर लगी, दुनिया से चले गए। हजरत उमर जब वहां से गुजरते ठोकर खाते, अरे क्या हुआ, मैं तो कुछ भी नहीं, ठोकर किस लिए, कहा मेरे नबी ने ठोकर खाई थी इसलिए खाता। फिर ये हो जाता है, कुर्ते का आस्तीन लंबा हो गया, लंबा, बेटे से फरमाया छुरी लाओ मैं काटूंगा। उन्होंने कहा कैंची से काटो, अमरुल मोहनी कैंची से काटो सीधा काटेगा। कहा नहीं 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 नहीं, मैंने अपने नबी को देखा था उन्होंने छुरी से काटा था, मैं भी छुरी से काटूंगा। ये सुन्नत नहीं है, ये सुन्नत नहीं है, कैंची थी नहीं, छुरी से काट लिया, जो देखा उस पर मर मिटे, जो देखा उस पर फिदा हो गए, उसको कुर्बान हो गए। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक जिंदगी वो है अल्लाह के दरवाजे खुलवाने का जरिया। जब लोग अल्लाह की मानने वाले बनेंगे फिर अल्लाह दर खोलेगा, फिर सारी दुनिया का बातिल उसे बंद नहीं कर सकता, और जब ये होगा जो हो रहा है फिर अल्लाह दर बंद करेगा, फिर उसे खुलवा कोई नहीं सकता। जब हुकूमत के अफसरान बदजानत हो जाएंगे, जब हुकूमत का सरकारी खजाना खुद हुकूमत लूट जाएगी, इसका एक तर्जुमा। दूसरा तर्जुमा इदत तो खदल फरी उदू वाला, जब पैसा चंद हाथों में सिमट के आ जाएगा। वो कैसे आता है, जब ताजर सूद पे चलते हैं तो पैसा सिमट के सूदखोरों के हाथ में आ जाता है और आवाम के चूल्हे ठंडे हो जाते हैं। ये दोनों इसके तर्जुमे हैं और दोनों बातें मौजूद हैं। हुकूमत अपना खजाना खुद लूट रही है और ताजर सूद पे चल के सारी दौलत खुद समेट रहे हैं। पहले तो बैंक सूद पे पैसा देता था, आज जिसके पास चार पैसे इकट्ठे होते हैं वो सूद पे पैसे देने शुरू कर देता है। सुन लो मेरे भाइयों, जहन्नुम में सबसे खौफनाक अजाब दो आदमियों को होने वाला है, एक सूद खाने वाला, एक कत्ल करने वाला। सूदखोर कातिल सबसे खौफनाक अजाब का शिकार हो जाएंगे। इदत्तु खदल फी उदू वाला, जब ये होगा जो मैंने बताया, वल अमानत मगनमा,
جب لوگ امانت کھا جائیں گے کوئی امانت دار ملے گا نہیں. وہ زکات مغرما, مالدار لوگ زکات دینا چھوڑ جائیں گے. وہ تو علم غیر الدین, علماء دین کے قدم بھی اللہ کی طرف حق اٹھنے کی بجائے دنیا کی طرف اٹھنے لگ جائیں گے. وعطاء الرجل زوجته, اور لوگ اپنی بیویوں کے فرما بردار ہو جائیں گے. وعطاء امه, اور ماؤں کے نافرمان ہو جائیں گے. وعدنا صدیقه, دوست کو دیکھ کے باہیں پھیلا کر گلے لگائیں گے. وعقصى اباه, باپ کو دیکھ کے دھکا دے کے پیچھے ہٹا دیں گے, باپ سے بدتمیز ہو جائیں گے. اور دوستوں کے لیے ہمدرد مہربان ہو جائیں گے. میرے نبی نے فرمایا جس نے ماں باپ کو دکھ دیا ان پہ اللہ کی لعنت, ان کے زمین آسمان کی لعنت, ان کے فرشتوں کی لعنت. نہ ان کی نماز قبول ہے, نہ روزہ قبول ہے, نہ صدقہ قبول ہے. ایک شخص نے اپنی ماں کو طواف کرایا, حج کرایا, کندھے پہ بٹھا کے کرایا. میرے آپ کے نبی سے پوچھا یا رسول اللہ میں نے ماں کا حق ادا کر دیا؟ آپ نے فرمایا ایک گھوٹ دودھ کا بھی حق ادا نہیں ہوا. ہاں میرے نبی سے پوچھا گیا قیامت کب آئے گی؟ آپ نے کہا مجھے نہیں پتا. پوچھا گیا کوئی نشانی بتا دی؟ تو میرے نبی نے یہ نہیں کہا جب تم دیکھو کہ ساری دنیا کافر ہو جائے اور بت پرست ہو جائے اور زنا پھیل جائے اور سود پھیل جائے اور قتل پھیل جائے تو قیامت آ جائے گی. ہائے ہائے, میرے نبی نے کہا جب تم دیکھو کہ اولادیں اپنی ماؤں سے نوکروں جیسا سلوک کریں, جب تم دیکھو کہ چھوٹے لاہور کی مائیں اپنی اولاد کے ہاتھوں پہ عزت ہو رہی ہوں, تو سمجھو قیامت آ رہی ہے, تو سمجھو قیامت آ رہی ہے. یہ ماں باپ کو دکھ دینا اور ان کی نافرمانی کرنا یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اس کو اللہ تعالیٰ کے نبی نے قیامت کے ساتھ جوڑ دیا, قیامت کے ساتھ جوڑ دیا, قیامت کے ساتھ جوڑ دیا. جب باپ بھی ڈرتا ہو جوان اولاد سے اور ماں بھی ڈرتی ہو جوان اولاد سے, وہ جانے کیا بک بک کر دے اور کیا میرا گربان پکڑ لے. اس دھرتی کے انسانوں کے لیے عزت چھین لی جاتی ہے, اس دھرتی کے انسانوں کا چین واپس لے لیا جاتا ہے, ان انسانوں کے لیے ذلت اور پستی کو مقدر کر دیا جاتا ہے. وہ اکرم الرجل مخافت شر رہی, ایک دوسرے کو سلام بھی کر رہے ہیں اندر میں بغض بھی چھپایا ہوا ہے. ایک دوسرے کے شر سے بچنے کے لیے سلام کر پخیر پخیر بھی کرتے ہیں اور دل نفرت سے بھرے ہوئے ہیں, تڑماشا تڑماشا بھی کرتے ہیں اور دل نفرت سے بھرے ہوئے ہیں. اور وحرت القینات والمعازف, یہ کیا کہہ دیا, گانے والیاں عام ہو جائیں گی اور گھر گھر میں موسیقی کی آواز ہوگی, گھر گھر موسیقی بجے گی, گھر گھر گانا. ارے وہ تو گھر چھوڑے بسوں میں موسیقی, ٹیلی ویژن لگے ہوئے ہیں, اوپر بڑا اشتہار جو ہے وی سی آر ٹائم. کیا ظالم ہیں جو اس بس میں بیٹھتے ہیں, کیا ظالم ہیں جو یہ دعوت دیتے ہیں کہ آؤ تمہیں ننگ ناچ دکھائیں گے. ایمان اتنا سستا ہو گیا, کوڑیوں کے بھاؤ, میری بس بھر جائے میرا ایمان جاتا ہے تو جائے, سواری کا ایمان جاتا ہے تو جائے, میری بس مسافروں سے بھر کے جائے. کیا اتنا امت گر جائے گی؟ کیا ایسے ہو جائے گا؟ ہاں میرے نبی نے کہا تھا یہ ہوگا کہ گانے والیاں گھر گھر ناچیں گی اور موسیقی کے آلات عام ہو جائیں گے. غیر تفاطل اصوات فی المساجد, مسجدوں میں لڑائیاں شروع ہو جائیں گی, فرقہ واریت کی آگ بھڑک اٹھے گی, نفرتیں پھیل جائیں گی, شربت الخمور اور شراب پی جائے گی, بلبس الحریر ایک روایت کا اضافے کے ساتھ, اور ریشم پہنا جائے گا, مرد ریشم پہنے کے سونا پہنے کے. ولان آخر هذه الامه اولها, اور اس امت کے آج کے لوگ پہلے لوگوں کو برا بھلا کہیں گے. جب یہ سب کچھ ہوگا تو پھر میرا اللہ دروازہ بند کر دے گا. اے ہائے, وما يمسك فلا مرسل له من بعده, اور اس نے بند کر دیا ہے اب نہیں کھل سکتا. يمسك الله بدر فلا كاشف له الا هو, اب اس نے مصیبتوں کا در کھول دیا ہے اب یہ بند نہیں ہو سکتا. اب کیا ہوگا؟ فليرتقب عند ذلك ريحا حمراء, اب طوفان آئیں گے, وزلزلة اور زلزلے آئیں گے, پہاڑ ہل جائیں گے.
زمین کپ کپا اٹھے گی، ہنستے بستے انسان بے گور و کفن زمین میں دھس جائیں گے، رونے والے بھی نہ بچیں گے، رونے والیاں بھی نہ بچیں گی، وہ قذفن اوپر سے پتھروں کی بارش ہوگی، وہ قذفن اور زمین میں دھسا دیے جائیں گے۔ یہ جب ہوگا تو میرا اللہ دروازہ بند کر دے گا۔ سب سے پہلا کام کرنے کا ہے بھائیو، توبہ کرو، توبہ کرو، توبہ کرو، اور سارے لوگوں سے توبہ کروانے کے لیے ان کے پیچھے پیچھے پھرو۔ جب میں اور آپ توبہ کریں گے پھر میرا اللہ دروازہ کھولے گا، پھر ایٹم والے آ کے روک لیں گے، پھر ہوا میں اڑنے والے آ کے روک لیں گے، پھر ٹینکوں والے روک لیں گے۔ نہیں نہیں نہیں، پر آج اللہ کو منانے والا کوئی طبقہ نظر نہیں آ رہا، جو راتوں کو اٹھ کر بھی تڑپے اور دن میں لوگوں کے پیچھے پھرے اور ان سے توبہ کروائے اور ان کے ہاتھ جوڑے۔ میرے بھائیو، اپنے اللہ کی دوڑ لگاؤ، وہ تمہاری طرف دیکھ رہا ہے کب میرا بندہ توبہ کرتا ہے۔ اسے بچہ جب روٹ کے چلا جاتا ہے تو جتنا ماں کو انتظار ہوتا ہے نا اس کے لوٹ کے آنے کا، اس سے ہزاروں گنا زیادہ میرا رب اپنے ان بندوں کا انتظار کرتا ہے جو اس سے روٹے ہوئے ہیں، جو اذان سنتے ہیں اور مسجد کو نہیں چلتے، جو طاقت میں آتے ہیں تو متکبر ہو جاتے ہیں، جو قوت میں آتے ہیں تو ظالم ہو جاتے ہیں، جو مال ہاتھ میں آتا ہے تو سونے چاندی سے شراب زنا سے کھیلنے لگ جاتے ہیں۔ اللہ ان کے لیے اتنا منتظر ہے کہ اے داؤد، اے داؤد بشر المذنبین، ساری دنیا گناہگاروں کو ڈراتی رہتی ہے، داؤد جا ان کو خوشخبری سنا ہے۔ داؤد بھی حیران ہو گیا، داؤد جاؤ گناہگاروں کو خوشخبری سناؤ، کہ یا اللہ گناہگاروں کو کیا خوشخبری سناؤ، کہ جاؤ انہیں کہہ دو لا یتعاظم علی ذنب ان اغفرہ، ڈرو نہیں، تمہارے سارے گناہ دیکھ کر بھی میری محبت میں کمی نہیں آئی، تم توبہ کرو میں سارے معاف کر دوں گا، تم توبہ کرو میں سارے معاف کر دوں گا، توڑ دو پھر توبہ کرو پھر معاف کر دوں گا، پھر توڑ دو پھر توبہ کرو پھر معاف کر دوں گا۔ لو بلغ الذنوب کعنان السماء، لاہور والے رکن گناہ کرو کہ آسمان کی چھت پہ پہنچا دو، پھر ایک دفعہ کہہ دو یا اللہ معاف کر دو تو میں سارے معاف کر دوں گا۔ میرے بھائیو، کرنے کا کام ہے اپنے اللہ کو راضی کرو، وہ ارادہ کرے کہ محمد کی کشتی کو پار لگانا ہے، پھر کام بنے گا، نہیں تو مخلصین کی محنتیں پھرتی رہیں گی اور وہ اللہ کے نام پہ کٹ کٹ کے مرتے رہیں گے اور سفینہ وہی بھنگر میں رہے گا۔ وفینا الصالحون، اما عائشہ نے فرمایا تھا یا رسول اللہ، نیک لوگوں کے ہوتے ہوئے بھی ہم ہلاک ہو جائیں گے، تو آپ نے فرمایا تھا اذا کثر الخبث، جب نافرمان زیادہ ہو جائیں گے تو پھر نیک بھی ہلاک ہو جائیں گے، بد بھی ہلاک ہو جائیں گے۔ اللہ کرے گا تو ہوگا، وہ کرے گا جب اس کی مانیں گے، اس لیے تو توبہ کرو، اگلی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک طریقوں پر آ جاؤ، اس کے مبارک طریقوں پر آؤ، وہ آپ کے لیے کامیابیاں لایا، سہولتیں لایا، وہ تو جان بوجھ کے کوئی مشکل کام نہیں کرتے تھے، چھوڑ دیتے تھے، تین دن تراویح پڑھ کے چھوڑ دیا، کہیں میری امت پہ فرض نہ ہو جائے، کم اس سے سوال نہ کیا کرو، میں بتاؤں تو لے لیا کرو، میں سوال نہ کیا کرو، کہیں تم کثرت سوال کی وجہ سے کسی مشقت میں نہ مبتلا ہو جاؤ۔ وہ سہولتیں لے کر آیا، آسانیاں لے کر آیا، خیر بین امرین الا اختار ایسرهما، جب بھی دو مشکل اور آسان کام آپ کے سامنے آئے تو آپ نے آسان کو لے لیا، مشکل کو چھوڑ دیا، کہ میری امت کے لیے آسانیاں رہیں۔ وہ پاک زندگی لے کر آیا ہے، راحت والی زندگی لے کر آیا ہے،
کائنات کا سب سے افضل، سب سے اعلیٰ، سب سے برتر، سب سے اجمل، سب سے احسن، سب سے انور، سب سے ابہا، سب سے اکمل، سب سے اعلم، سب سے اشرف، سب سے احسب، سب سے انصب، میں کتنے الفاظ لاؤں، سارے الفاظ میرے محبوب کی تعریف میں چھوٹے پڑ جاتے ہیں. اللہ نے آپ کو اپنے ہر نبی کو ایک نام دیا، میرے نبی کو 10 نام دیے. فإن لي عند الله 10 أسماء، یہ اللہ نے میرے 10 نام رکھے ہیں. میں محمد ہوں، میں احمد ہوں، میں باحر ہوں، میں حاشر ہوں، میں عاقب ہوں، میں فاتح ہوں، طه ہوں، میں یاسین ہوں. حدیث ختم. اور نام سرے امن قسم کو کلیلا اور زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. تو سے ناراض ہو سکتا ہوں، تمہیں یاد نہیں تو فقیر تھا میں نے خیبار، اسی نبی کے سینے پر ہے. آؤ بھائی توبہ کر لیں. والضحا واللیل اذا سجا، ایک ترجمہ اور بتاؤں، امام راضی کرتا ہے جو کہنا انہی کہنا، مجھے کچھ نہ کہنا. امام راضی ایک ترجمہ اور کرتے ہیں، والضحا مجھے تیرے روشن چہرے سے قسم، واللیل اذا سجا مجھے تیری بکھری زلفوں کی قسم. ایک ترجمہ اور سن لے، وہ بھی امام راضی ہی کرتے ہیں، والضحا مجھے تیرے روشن علم کی قسم، واللیل اذا سجا مجھے تیری ستاری کی چادر کی قسم، والضحا مجھے تیرے روشن چہرے کی قسم، واللیل اذا سجا مجھے تیری بکھری زلفوں کی قسم. ایک ترجمہ اور سن لو، وہ بھی امام راضی ہی کرتے ہیں، والضحا مجھے تیرے روشن علم کی قسم، واللیل اذا سجا مجھے تیری ستاری کی چادر کی قسم، جس میں تو امت کے عیب چھپا لیتا ہے. اس امت کے ذمے عیب چھپانا ہے، اچھالنا نہیں، چھپانا ہے. اور خاص طور پر نیک لوگ، عقیل الکرام عثراتہم، میرے نبی نے فرمایا عزت داروں کی پگڑی نہ اچھالنا، ان سے بھی قصور ہو جاتا ہے، ان سے بھی گناہ ہو جاتا ہے. آدھی مجرم اور ہوتا ہے، نیک شریف آدمی سے بھی گناہ ہو جاتا ہے. اس کو پیچھے نہ پڑ جانا، اس کو بے عزت نہ کرنا، اللہ کی غیرت جوش میں آ جاتی ہے. بڑے بڑے معصوم، کوئی معصوم ہے؟ معصوم تو صرف انبیاء ہیں، باقی ہر ایک سے خطا ہوتی ہے. تو نیک لوگوں کی خطا، یہ کیسے علماء ہیں، یہ کیا کرتے ہیں، یہ کیسے تبلیغ والے ہیں، یہ کیا کرتے ہیں، یہ کیسا حاجی ہے، یہ کیا کرتا ہے، یہ کیسا داڑھی والا ہے، یہ کیا کرتا ہے، تو کیوں ان کو فرشتہ بنا دیا ہے؟ انہیں انسان سمجھو بھائی، وہ انسان ہیں، وہ بشر ہیں، وہ بہتی بصیر ٹھیک بھی کرتے ہیں، غلط بھی ہو جاتا ہے. عقیل الکرام عثراتہم، آپ کا نبی ستار تھا، چھپا لیتا تھا. سامنے آ کر کہہ رہا، یا رسول اللہ میں نے زنا کیا ہے. آپ نے کہا چلا جا، کوئی نہیں کیا، چل کر، کوئی نہیں کیا. منہ سے یہ قرار کرنے والے کو چھپانا چاہتا ہے. اور ہم کسی سے ذرا سی غلطی ہو جائے، اس کو اخباروں میں چھاپو، اس کو منبر سے بتاؤ، اس کو سیاست میں لاؤ، اس کو گھر گھر اس کو ذلیل کرو. یاد رکھو، اوروں کو ذلیل کرنے والوں کے لیے ذلت مقدر ہو جاتی ہے. میرے نبی نے فرمایا، طبرانی کی روایت ہے، نیک عورت کو تہمت لگانے والا 100 سال کی بندگی بھی لے کر آئے گا تو اللہ اٹھا کے دوزخ میں ڈال دے گا. قوف المحسن یہدم عمل امیت سنا، 100 سال کی بندگی کے باوجود بھی جہنم میں جاؤ گا. میرے بھائیو، حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک زندگی لائے، طریقہ لائے، عبادت بھی اس میں ہے، نماز. اس سے بڑا، اس سے بڑی عبادت کوئی نہیں، اس سے بڑی بندگی کوئی نہیں. پہلی امتوں کو 2 نمازیں، فجر عصر 2 رکعت، ہمیں 5 نمازیں. پہلی امتوں کی نماز میں رکوع کوئی نہیں، ہماری نماز میں رکوع ہے. پہلی امتوں کی نماز میں تلاوت کوئی نہیں، ہماری نماز میں تلاوت ہے. پہلی امتوں کو کتاب یاد نہ ہوتی تھی، وہ صرف کھڑے ہو کے تسبیح پڑھتے تھے، ہمیں کتاب یاد ہو جاتی، ہمیں اپنا قرآن یاد ہے. الف لام سے شروع کرو، اگر ناس تک لمبی رکعت کرو، کھلا میدان ہے. عبد الرحمن تیمی فرماتے ہیں، عثمان بن عفان امیر المومنین حج پہ آئے ہوئے ہیں، اور وضو کا پانی ٹپکڑا، جوتا پکڑا ہوا ایک طرف رکھا، برابر میں آ کے اللہ اکبر کی نیت باندھی اور نماز شروع کی، اور الف لام سے تلاوت شروع کی. کہ میں دیکھنے بیٹھا، کہاں رکوع کریں گے، بقرہ گئی، آل عمران گئی، نساء گئی، مائدہ گئی، انعام گئی،
آراف گئی، انفال گئی، توبہ گئی، یونس گئی، الف لام سے شروع ہو کر گناس پہ جا کے رکوع کیا. ہمیں ایسی خوبصورت نماز ملی ہے، ایک رکعت میں سارا قرآن پڑھ لیا، اگلی رکعت کے لیے چھوڑا ہی کچھ نہیں، ایک رکعت میں سارا قرآن، رکوع ملا، سارے چار پاؤں پہ چلنے والوں کی نماز رکوع ہے، سجدہ ملا، سارے رینگنے والوں کی نماز سجدہ ہے، قیام ملا، سارے درختوں کی نماز قیام ہے، ہمیں التحیات ملا، سارے پہاڑوں کی نماز التحیات ہے، ہمیں اس میں تسبیح ملی، سارے جانوروں کی نماز تسبیح ہے، ان من شیء، سارے پرندوں کی نماز تسبیح ہے، ان من شیء الا یسبح بحمد ولکن لا تفقهون تسبیحهم. ایک زمانہ تھا جب سارے سرحد میں ایک بھی بے نمازی نہ تھا، لیکن اب سرحد میں بھی بہت بڑا طبقہ نماز نہیں پڑھتا. پنجاب میں تو پہلے ہی محوصت تھی، 100 میں 5 آدمی مشکل سے نمازی ہیں، سرحد میں 100% نمازی تھے، سڑکیں آئیں، بجلی آئی، سکول آئے، کالج آئے، ٹیلی ویژن آیا، نمازیں گئیں، سروں سے ٹوپیاں اتر گئیں، سارے سرحد میں کوئی ننگے سر نہیں پڑتا تھا، سارے سرحد میں نہ کوئی عالم، نہ کوئی ان پڑھ، نہ کوئی بڑا، نہ کوئی سردار، نہ کوئی چھوٹا، نہ کوئی فقیر، نہ کوئی غریب، نہ کوئی مالدار، سب کچھ لیا، پگڑیاں اتر گئیں، نمازیں چلی گئیں. تو میرے بھائیو، سنبھالو اپنے آپ کو، سنبھالو، نماز زندہ کرو. اقرب ما یکون، ان اقرب ما یکون العبد من ربه وهو ساجد. سب سے زیادہ قرب انسان کو اللہ کا اس وقت ملتا ہے جب وہ سجدے میں سر رکھے ہوئے ہوتا ہے. دیکھتے نہیں ہو آپ کا نبی ساری ساری رات سجدوں میں گڑگڑاتا تھا، ساری ساری رات سجدوں میں رہتا بے قرار تھا، حتیٰ کہ اللہ نے کہا ما انزلنا علیک القرآن لتشقی، اتنا تو نہ کھڑا ہو کہ تیرے ورم ہی پڑ جائیں، کچھ تو آرام دے گیا کر. جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، میں کیا کروں، میرا نبی کہتا ہے میری آنکھوں کی ٹھنڈک کی نماز ہے، جب میں کھڑا ہوتا ہوں تو مجھے لذت آتی ہے، مجھے راحت آتی ہے، مجھے اسی میں مزہ ملتا ہے. چلو ہمیں مزہ نہ ملے، ہم نماز تو پڑھیں، نماز تو پڑھیں. ہاتھوں سے نکل رہی ہے، پڑھنے والے بڑی بری طرح پڑھتے ہیں، اتنے بری طرح پڑھتے ہیں کہ نماز خود ان پہ روتی ہے. میں نے ابھی تک کوئی نمازی نہیں دیکھا جو اطمینان سے رکوع سجدہ کر رہا، نماز کی ساری خوبصورتی ختم ہو جاتی ہے، سارا حسن ختم ہو جاتا ہے جب تیز سپرنگ کی طرح اوپر نیچے اوپر نیچے جب انسان ہو رہا ہوتا ہے. اپنی نماز خوبصورت بناؤ، نماز کے بعد ہاتھ اٹھاؤ، فرشتہ کہتا ہے سل توتا، اب مانگ اب ملے گا. پر نماز اوپر بھی تو جائے، جو نماز یہاں تک جا کر منہ پہ مار دی جائے وہ کیسے ہماری دعائیں قبول کروائے گی؟ تو بھائیو، جو نمازیں چھوڑ چکے ہیں وہ نماز میں آئیں، جو پڑھ رہے ہیں وہ خوش و خضوع والے. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، وہ نماز تتجافى جنوبهم عن المضاجع، وہ نماز يدعون ربهم خوفا وطمعا، وہ نماز فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب، یہ وہ نماز ہے. نماز ایسی ہو کہ دل کا برتن خالی ہو جائے، اور آدمی فراغ کہتے ہیں انڈیل دینے کو، فراغ خالی کر دینے کو کہتے. تو اللہ کہتا فإذا فرغت، جب تو آیا کرنا میرے پاس نماز کے لیے، تو تبلیغ کا فکر بھی چھوڑ دے، انسانیت کا فکر بھی چھوڑ دے. گھر بار کا تو پہلے ہی کوئی نہیں تھا، آپ کو کہ نہیں نہیں نہیں، اب تبلیغ کا فکر بھی نکال لو، اب ہدایت اوروں کی نکال لو، اب تو اور میں، تو اور میں، تو اور میں. فإذا فرغت، ہر چیز سے نکل جا اور کہ اللہ اکبر، تو سات آسمان کے در کھل جائیں گے. تم کہتے ہو الحمدللہ رب العالمین، اللہ جلال میں کہتا ہے حمدنی عبدی، فرشتو دیکھو میرا بڑا میرا بندہ میری تعریف کر رہا ہے. تم کہتے ہو الرحمن الرحیم، تو اللہ کہتا اثنا علی عبد. تم کہتے ہو مال، میرا بندہ میری تعریف کر رہا ہے. تم کہتے ہو مالک یوم الدین، اللہ کہتا ہے مجدنی عبدی، میرا بندہ میری عزت اور بڑائی عظمت کو بیان کر رہا ہے. تم کہتے ہو ایاک نعبد و ایاک نستعین،
تو اللہ کہتا ہذا بینی و بین عبدی و لعبدی ما سأل، آدھا میرے لیے آدھا میرے بندے کے لیے، بندگی میرے لیے دعا میرے بندے کے لیے، چل مانگ میرا بندہ جو مانگے گا ملے گا. پھر جب ہم کہتے ہیں اہدنا ہدایت دے دے، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہذا لعبدی و لعبدی ما سأل، جو تم نے مانگا میں نے دے دیا. لیکن یہ وہ پڑھے ہوئے پشتوں میں، سورت فاتح پشتوں میں پڑھ رہا پنجابی، الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم کی مدنی کا مطلب ہے کہ سن جنہ سر اللہ اکبر. اس سے کیا ملے گا؟ سارے آسمانی علوم کا خلاصہ ہے سورہ فاتحہ، سارے آسمانی کتابوں کا خلاصہ قرآن ہے، اور سارے قرآن کا خلاصہ سورت فاتحہ ہے، اور سورت فاتحہ کا خلاصہ ایاک نعبد و ایاک نستعین ہے. حضرت علی نے فرمایا اگر میں سورہ فاتحہ کی تفسیر کروں تو 70 اونٹوں پہ لادی جائے. 7 آیات ہیں، ہر آیت کے لیے 10 اونٹ. ایک دفعہ بسم اللہ کی با پر، بسم اللہ کوفے میں عشاء کی نماز پڑھائی، مصلی پر بیٹھے اور بسم اللہ کی با پہ بولنا شروع کیا، فجر کی اذان ہو گئی، با کا مطلب پورا نہیں ہوا تھا. ابن القیم 8ویں صدی کا عالم ہے، جب زوال کا دور شروع ہو چکا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین پر 1000 صفحہ لکھا ہے. صرف ایک آیت پر، مدارج السالکین ان کی کتاب ہے، 1000 صفحہ صرف ایاک نعبد و ایاک نستعین پہ لکھ دیا ہے. تو بھائیو نماز بناؤ کہ اللہ اور بندہ آپس میں جڑ جائے، نکلنے کو جینا چاہے. یہ نماز اللہ کے خزانے کھلوائے گی. نماز کے ساتھ اخلاق ہوں گے تو پھر اس امت کو عزتوں سے کوئی نہیں روک سکتا. جب مسلمان ہی مسلمان کا گلا کاٹ رہا ہو، جب مسلمان ہی مسلمان کی عزتیں لوٹ رہا ہو، اخباروں میں روز نہیں پڑھتے وہاں قتل ہو گیا، وہاں زنا ہو گیا، یہ زنا کس نے آ کے کیا ہے، یہ قتل کس نے آ کے کیا ہے، یہ چوری کس نے کی ہے، یہ ڈاکہ کس نے ڈالا ہے، یہ سر بازار کس نے لوٹا ہے، چند سکوں کی خاطر قتل، ایک جریب زمین پر قتل، پڑوسی پڑوسی کا قاتل. کیا یہودی آ کے ہمیں قتل کر رہے ہیں یا عیسائی؟ آج پہلے ہم نے ایک دوسرے کو قتل کیا تو اللہ نے ہماری ہوا کو اکھاڑا اور باطل نے ہماری گردنوں کو کاٹا. پہلے ہم نے اپنی بیٹیوں کو بے عزت کیا، مسلمان نے مسلمان کی بیٹی سے زنا کیا، پھر باطل دلیر ہوا اور اس نے آ کر ہماری بیٹیوں کی عزتوں کے سودے کیے. پہلے ہم نے اپنے ایک دوسرے کے مالوں کو لوٹا، پھر باطل نے آ کے ہمارے مال کو لوٹا. ہائے میرے بھائیو، اخلاق کے بغیر کوئی معاشرہ اسلامی نہیں بن سکتا. ایک بدو نے پوچھا یا رسول اللہ رب دین، دین کیا ہے؟ آپ نے کہا اچھے اخلاق. وہ سامنے بیٹھا تھا، اٹھ کر ادھر آ کے بیٹھا. یا رسول اللہ مت دین، دین کیا ہے؟ آپ نے کہا اچھے اخلاق. وہ ادھر سے اٹھ کے ادھر آ کے بیٹھا. یا رسول اللہ مت دین، دین کیا ہے؟ آپ نے کہا اچھے اخلاق. وہ ادھر سے اٹھ کے پیچھے آ بیٹھا. یا رسول اللہ مت دین، دین کیا ہے؟ آدمی یوں پیچھے مڑ کر فرمایا تو کب سمجھے گا، دین یہ ہے غصے نہ ہوا کر. وہ بھی اچھے اخلاق. مل اسلام یا رسول اللہ، تو آپ نے کہا اطعام الطعام وطیب الکلام. اسلام ہے کھانا کھلانا، میٹھا بول بولنا. مل ایمان یا رسول اللہ، ایمان کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا الصبر والسماحہ، صبر کرنا معاف کرنا، صبر کرنا سخاوت کرنا، صبر کرنا نرم ہونا. یہ تینوں مطلب سماحہ کے ہیں. اے اسلام افضل یا رسول اللہ، سب سے اچھا مسلمان کون ہے؟ آپ نے کہا من سلم المسلمون من لسانه ویده، جس کی ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے وہ سب سے اچھا مسلمان ہے. ای ایمان افضل، سب سے اچھے ایمان والا کون ہے یا رسول اللہ؟ آپ نے فرمایا حسن الاخلاق، جس کے اخلاق اچھے ہیں وہ سب سے اچھے ایمان والا ہے. اچھے اخلاق کیا چیز ہیں؟ آپ نے فرمایا ابو ہریرہ اخلاق اچھے کرو. کہا یا رسول اللہ وہ کیا ہوتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا تصل من قطعت وتعطي من حرمك وتعفو عمن ظلمك. اچھے اخلاق یہ ہیں جو توڑے اس سے جوڑو، جو سلام نہیں کرتا اس کو سلام کرو، جو تمہیں پخیر نہیں کرتا اس کو پخیر کرو، جو تمہیں روٹی نہیں پوچھتا اس کو کھانا کھلاؤ،
مسکرانے والے کے سامنے تو ہر کوئی مسکراتا ہے، گالیاں دینے والے کے آگے مسکراؤ اور دعا دو. وتعطی من حرمک، جو تیرا حق تم سے چھین لے تم اس کا حق اسے عطا کرو. وتعفو عمن ظلمک، جو تم پر زیادتی کرے تم اسے معاف کرو. کہ میں ضامن ہوں کہ یہ کام تم کر دو. سنو نبی کی ضمانت، ضمانت نبی ضامن بن کے آ رہا ہے کہ میں ضامن ہوں تمہیں جنت الفردوس میں پہنچاؤں گا، جنت الفردوس میں گھر لے کے دوں گا. اللہ نے ساری جنت بنائی امر کن کے ساتھ. جب جنت الفردوس کو بنانے لگا تو اسے بنایا اپنے ہاتھوں کے ساتھ. خلق جنت عدن بیدہی، اللہ نے جنت بنائی بن جا وہ بن گئی. فردوس کو بنایا اپنے ہاتھوں سے. شق فیہا انہارہا وغرف فیہا اشجارہا وعلق علیہا ثمارہا، نہریں چلائیں، باغات لگائے، پھل لٹکائے اور پھر اس پر مہر لگائی، اسے کسی نے نہیں دیکھا. اور اللہ دن میں روزانہ 5 دفعہ جنت الفردوس کو کھولتا ہے اور پہلے سے زیادہ 5 گنا زیادہ اس کو خوبصورت کر دیتا ہے. روزانہ جنت 5 گنا زیادہ خوبصورت ہو رہی ہے، ہو رہی ہے، ہو رہی ہے. آج بھی ہوئی تھی، کل بھی ہوگی، جب تک لوگ جنت میں نہیں پہنچ جاتے. جنت الفردوس روزانہ 5 دفعہ سجتی رہے گی، سجائی جائے. پہلے بنایا خود، پھر سجایا خود، پھر روز سجا رہا ہے. وہ کیا بن رہی ہے؟ ایک لڑکی کی شادی ہوتی ہے، اس کو زیور پہناتے ہیں، کپڑے پہناتے ہیں، اس پر کوئی سرخی لگاتے ہیں، پاؤڈر لگاتے ہیں تو خوبصورت نظر آتی. لیکن ایک حد تک اگر اس کے اوپر اگر تم 10 جوڑے ڈال دو تو وہ تو بدصورت ہو جائے گی، اس کو تو چلا نہیں جائے گا. اور اس پر سارا پاؤڈر کا ڈبہ ڈال دو تو بالکل عجیب الخلقت ہو جائے گی. اس کو خوبصورت بنانے کی تھوڑی سی حد ہے، اس سے زیادہ کرو گے وہ بدصورت ہو جائے گی. اس کے کپڑے کا حسن 1 جوڑے کا ہے، اس کو 3 جوڑے پہناؤ گے وہ بدصورت ہو جائے گی. میرے اللہ نے جنت الفردوس کی لڑکی کو پیدا کیا انگوٹھے سے لے کر گھٹنے تک زعفران سے، گھٹنے سے لے کر چھاتی تک مشک سے، چھاتی سے لے کر گردن تک عنبر سے، گردن سے لے کر سر تک کافور سے. سر کے بال چوٹی سے چلتے ہیں اور پاؤں کی ایڑی پر آتے ہیں. جب ایک دفعہ یوں بالوں کو لہراتی ہے تو ساری جنت میں خوشبو پھیل جاتی ہے. ایک بال توڑ کے زمین پہ ڈال دے ساری کائنات روشن ہو جائے گی. اور اس کے تن پہ 1 جوڑا نہیں 100 جوڑے ہیں، 100 100، اور ہر جوڑے میں رنگ الگ ہے، ڈیزائن الگ ہے، اور ہر جوڑا دوسرے جوڑے کے پیچھے نظر آتا ہے. دیکھو میں نے کرتا پہنا ہے، آپ کو میری بنیان نظر نہیں آ رہی. وہ 100 جوڑے پہنے گی، ہر جوڑے کے پیچھے جوڑا نظر آئے گا، ہر جوڑے کے ڈیزائن کے مطابق اس کے چہرے پر ایک حسن آئے گا، ایک جائے گا، ایک آئے گا، ایک جائے گا. اللہ تعالیٰ نے جبریل سے کہا میری جنت کو دیکھو، وہ گئے، نور کی چمک اٹھی، وہ سمجھے ترا علی ربی، ترا علی ربی، لگتا ہے کوئی اللہ کی جھلک نظر آئی، کوئی اللہ کا نور نظر آیا. سجدے میں گئے، آواز آئی، ارفع راسک روح الامین، روح امین سر اٹھا. انہوں نے سر اٹھایا تو ایک لڑکی مسکرا رہی تھی جس کے حسن و جمال کی تجلیوں نے جبریل کو بھی چکرا دیا. کہنے لگے قربان جاؤں تیرے بنانے والے پر. وہ کہنے لگے تجھے پتا میں کس کی ہوں؟ کہا نہیں. کہا جو اپنی مرضی چھوڑ دے اللہ کی مرضی پوری کر لے، میرا اس سے نکاح ہو گیا. لمن آثر، لمن آثر مرضات اللہ علی ہواہ، جس نے اپنی خواہشات کو دفن کر دیا اور اللہ کے امر کو پورا کر دیا، میرا اس سے نکاح ہو گیا. یہ فردوس ہے جس کو قرآن کہتا ہے جنتان ذواتا افنان، نیچے کی جنت کو کہتا ہے جنتان مدہامتان، اوپر کی جنت کو کہتا ہے فیہما عینان تجریان، نیچے کی جنت کو کہتا ہے فیہما عینان نضاختان، اوپر کی جنت کو کہتا ہے فیہما من کل فاکہ زوجان، نیچے کی جنت کو کہتا ہے فیہما فاکہ ونخل ورمان، اوپر کی جنت کو کہتا ہے متکئین علی فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتین دان، اور نیچے کی جنت کو کہتا ہے متکئین علی رفرف خضر وعبقری حصان، اوپر کی جنت کو کہتا ہے فیہن قاصرات الطرف لم یطمثهن انس قبلهن ولا جان کأنهن الیاقوت والمرجان، اور نیچے کی جنت میں کہتا ہے فیہن خارات حصان حور مقصورات فی الخیام لم یطمثهن انس قبلهن ولا جان. ان دونوں تعبیرات میں زمین آسمان کا فرق ہے، زمین آسمان کا فرق ہے.
فیہن قاصرات الطرف انہی فرشوں پر متفعین علی فرش بطائنہا من استبرق. اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں نے جو جنت الفردوس میں قالین بچھائے ہیں نا یہ چادر دے وہ قالین جو ہے نا بس یاد دیکھ رہے ہو بیٹھ جاؤ اس کا اوپر ڈیزائن ہے نا اور ادھر کوئی نہیں ہے یہ بھی رنگ ادھر آیا ہوا ہے ٹھیک ہے نا کیونکہ ڈیزائن اوپر والی چیز پہ بنا جاتا ہے نیچے نہیں ادھر کرتے کے اوپر کڑھائی ہوتی بنیان پہ تو کڑھائی کو نہیں کرتے نا وہ تو دیکھنے کسی نے اللہ تعالیٰ نیچے کی جنت کو بتاتا ہے متکئین علی رفرف خضر وہ جنت کے سبز قالینوں پر بیٹھے ہوئے ہوں گے یہ اوپر والا ڈیزائن بتایا ہے اور جنت الفردوس کو بتانے کے وقت اللہ تعالیٰ نے یہ اوپر والا ڈیزائن نہیں بتایا نیچے والا متکئین علی فرش بطائنہا من استبرق وہ جو قالین ہے نا اس کے نیچے والا اتنا خوبصورت ہے کہ اس کو اٹھا کے دیکھو گے تو ایسا چمکے گا کہ ساری جنت روشن ہو جائے گی تو اوپر کا ڈیزائن کیسا ہوگا اوپر کا ڈیزائن کیسا ہوگا وہاں تیرے ساتھ بیٹھی ہوگی جنت کی تیری بیوی تیرے ساتھ قاصرات الطرف جس کی نظریں تیری محبت میں ڈوبی ہوں گی وہ ہیں مقصورات یہ ہیں قاصرات مقصورات اور قاصرات میں زمین آسمان کا فرق ہے وہ ہیں خیموں میں بیٹھی ہوئی حور مقصورات فی الخیام یہ تیرے تالو میں بیٹھی ہوئی ہیں فیہن قاصرات الطرف لم یطمثہن انس قبلہم ولا جان وہ سمندر میں تھوک ڈالیں سمندر میٹھے ہو جائیں دوپٹہ ہوا میں لہرائیں کائنات روشن ہو جائے مردوں سے بات کریں وہ زندہ ہو جائیں وہ جنت الفردوس وہ جنت عدن جس کے رہنے والوں کو اللہ صبح بھی دیدار کرائے گا شام کو بھی دیدار کرائے گا نیچے کے جنت والوں کو جمعے کے دن ہوگا آٹھویں دن آٹھویں دن اور اوپر کے جنت والوں کو صبح بھی ہوگا شام بھی ہوگا صبح بھی اللہ کلام سنائے گا شام بھی سنائے گا جنت کی سب سے اعلیٰ نعمت اللہ کا دیدار ہے اللہ جنت میں پہنچائے گا نہریں چلائے گا پھل جھکائے گا سائے لمبے فرمائے گا خوشے جھک جائیں گے سائے پھیل جائیں گے جام بھر جائیں گے سرہیاں دھری جائیں گی قالین بچھ جائیں گے دو تکیے لگ جائیں گے پہلو حسین بیویوں سے سج جائیں گے اوپر سائے پھیل جائیں گے خدام کھڑے ہو جائیں گے اور تشریاں سج جائیں گی پھلوں کے ساتھ اور کھانے کے ساتھ اور گوشت کے ساتھ اور رنگا رنگ کی لذت و نعمتوں کے ساتھ اور کھانے کا دور چلے گا پینے کا دور چلے گا اور فرشتے چاروں طرف سے آئیں گے اور سلام علیکم کا نغمہ سنائیں گے کہ اللہ آپ کو کہ ہم آپ کو سلام پیش کرتے ہیں سلام پیش کرتے ہیں کیوں بھائی کیا بات ہے کیوں سلام کر رہے ہو بما صبرتم وہ جو چھوٹے لاہور میں صبر کیا تھا یہ اس سلسلے میں آپ کو سلام ہو رہا ہے فرشتوں کا سلام خدام کا سلام حوروں کا سلام بیگمات کا سلام آپس کا سلام اللہ سلام سلاما اتنے میں اللہ کا عرش کھل جائے گا تمہارا اللہ سامنے آ کر کہے گا سلام قولا من رب الرحیم میرے بندو تمہارا رب بھی تمہیں سلام پیش کرتا ہے یہ وہ منظر ہوگا جسے الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا پھر میرا اللہ کہے گا خوش ہو تازی ہو پخیر تول پخیر ٹھیک ہو اللہ پشتو نہیں بولے گا عربی بولے گا اردو بھی نہیں بولے گا عربی بولے گا خوش ہو ٹھیک ہو کہیں گے بڑا خوش اللہ کہے گا اب تمہیں جنت سے اعلیٰ چیز عطا کروں جنت سے اعلیٰ کہیں گے اللہ جنت سے اعلیٰ کیا چیز ہر چیز سے مل گئی کہا آج میں تم پہ راضی ہوں پھر کبھی ناراض نہ ہوں گا جاؤ مزے کرو اے جنت سنا میرے بندوں کو آج انہوں نے دنیا میں موسیقی نہ سنی تھی اللہ پہلے اعلان کرے گا وہ لوگ کہاں ہیں جو دنیا میں گانا نہیں سنتے تھے جو چھوٹے لاہور میں گانے نہیں سنتے تھے وہ آگے آ جاؤ اور جو گانے سنتے سنتے مر گئے وہ محروم ہو جاؤ تم جنت میں جا کے بھی نہ سن پاؤ گے بعض علماء کے قول کے مطابق کہ وہ جنت میں جا کے بھی نہ سن پائیں گے جنت کی حوروں کا نغمہ اور اللہ کا نغمہ اور قرآن کا نغمہ یہ ایسے محروم ہو جائیں گے توڑ دو یہ کیسٹیں سیڈیز قرآن سے جی لگا لو ان قریب جنت کی حور جب گائے گی تو تمہاری رگ رگ میں نشہ اتر جائے گا وہ ستر سال گائے گی تمہارا جینا پڑے گا
جنید جمشید مجھ سے کہنے لگا ہمارا گانا ہوتا ہے 3.5 منٹ 4 منٹ, اس سے زیادہ لمبا گانا نہیں سن سکتے, لوگ سنتے نہیں بور ہو جاتے ہیں. میں نے کہا جنت کا سب سے چھوٹا گانا 70 سال کا ہوگا, صرف 70 سال, اور ایسا ہوگا کہ جہاں ٹیک لگائی وہیں بیٹھا رہے گا, پہلو نہیں بدل سکے گا, کروٹ نہیں بدل سکے گا, نظر نہیں ہٹا سکے گا, اس کا ہر بول پہلے سے زیادہ اس پہ جادو کرتا جائے گا, سحر ہو جائے گا. پھر اللہ حوروں کو ہٹا کر داؤد علیہ السلام سے کہے گا تو سنا, پھر ان کی آواز کا جادو جگایا جائے گا, پھر ان کو ہٹا کر اپنے محبوب سے کہے گا اے میرے حبیب اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو سنا, ان کی آواز ساری جنت پہ سحر کر دے گی. پھر اللہ کہے گا سارے ہٹ جاؤ اب اپنے رب سے سنو, پھر اللہ اپنا قرآن سنائے گا. میرے بھائیو یہ اخلاق پہ ملنے والا ہے. اللہ تعالیٰ کے نبی نے نماز میں زور دکھایا تو اللہ نے کہا اتنا نہیں, اعتدال, ما انزلنا علیک القرآن لتشقیٰ, نہیں نہیں اتنی لمبی نہ پڑھو کہ تیرے پاؤں پھٹ جائیں. اللہ تعالیٰ کے نبی نے تبلیغ میں زور دکھایا تو اللہ تعالیٰ نے کہا فلا تذهب نفسك علیہم حسرات, اتنا تبلیغ میں زور نہ دکھا کہ تیرا اپنا سینہ پھٹ جائے اور پھر خود غم سے مر جائے. لعلک باخع نفسک الا یکون مؤمنین, ان کے غم میں تو نہ مر جا. اللہ تعالیٰ کے نبی نے سخاوت میں زور دکھایا تو اللہ تعالیٰ نے کہا تھوڑا پیچھے ہو کے خرچ کر, لا تجعل يدك مغلولة الى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما ملوما محصورا, اتنا نہ خرچ کر کے تو خود بیٹھ جائے, تیرے اپنے گھر میں کچھ باقی نہ بچے, ضرور خرچ کر تھوڑا سا پیچھے ہو کر اعتدال کے ساتھ. جب اور جب اور جب اللہ کے نبی نے اخلاق میں زور دکھایا, اخلاق میں زور دکھایا تو میرے اللہ نے یہ نہ کہا اتنا بھی نیچے نہ لگ جائے کہ اگلے تمہیں ذلیل کر دیں, اتنا بھی نہ بم میٹھا بن کے لوگ تمہیں کھا جائیں, اور اتنا بھی کڑوا نہ بن کے لوگ تمہیں پھینک دیں. میرے اللہ نے کہا نون والقلم وما یسرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجرا غیر ممنون وانک لعلی خلق عظیم انک لعلی خلق عظیم. اللہ تعالیٰ نے جب میرے نبی نے اخلاق کی منزلوں کو طے کیا تو میرے اللہ نے روکنے کی بجائے شاباش دی اور قسم اٹھائی, سب سے اعلیٰ چیز کی قلم, سب سے پہلی مخلوق قلم, سب سے پہلی وحی قلم, دنیا میں واحد چیز ہے جس کی سیاہی سے روشنی پھیلتی ہے, سیاہی سے اندھیرے پھیلتے ہیں, دنیا میں قلم ایک ایسی سیاہی ہے جس سے روشنیاں پھیلتی ہیں. تو لگا مجھے قلم کی قسم, اس کے لکھے کی قسم, اے میرے نبی شاباش, تیرے اخلاق بڑے زبردست ہیں, اور آگے بڑھ اور آگے بڑھ, تیرے اخلاق بڑے زبردست ہیں. میرے بھائیو ہمارا معاشرہ انتقامی بن چکا ہے, انتقامی, بھائی سے بھی کوئی زیادتی ہو جائے تو معاف نہیں کرتا, بھائی تو بھائی ہے, باپ سے بھی سختی ہو جائے تو اولاد معاف نہیں کرتی. معاف کرنے کو رواج دو, معاف کرنے کو رواج دو, زبان کو ہونٹوں تلے دانتوں تلے دبا لو. میرے نبی نے فرمایا سب سے زیادہ دوزخ میں جانے والا طبقہ زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے جہنم میں جا رہا ہوگا. گالیاں چھوڑ دو, غیبت چھوڑ دو, جھوٹ چھوڑ دو, یہ تین ایسے ظلم کے بول ہیں کہ جو زبان غیبت کی عادی ہو گئی, جھوٹ کی عادی ہو گئی, گالی کی عادی ہو گئی اور اسی حال میں مر گیا, یہ جنت کی ہوا بھی نہیں سن سکے گا. اپنے آپ کو غیبت سے بچا لو, جھوٹ سے بچا لو, گالی سے بچا لو, چولی سے بچا لو, خیر لکل ہمزۃ ہمزۃ لمزۃ ہمزۃ لمزۃ, ایسے طاقت اور الفاظ آئے ہیں کہ سارا وجود کپ کپا گیا. بتا دو غیبت کرنے والوں کو, بتا دو چغلی کھانے والوں کو, بتا دو تانے مارنے والوں کو کہ تمہارے لیے بربادی کا سامان تیار ہو چکا ہے, تمہارے لیے ویل کی وادی تیار ہے. ویل کیا بلا ہے؟ جہنم کی ایک وادی ہے جس کا بچھو خچر کے برابر موٹا ہے اور بڑا ہے, ایک دفعہ ڈنگ مارے گا 40 سال تڑپتا رہے گا. کون جائیں گے؟ تانے مارنے والے, غیبت کرنے والے, تنقیدیں کرنے والے, بے عزت کرنے والے, زور بھرے جملے بولنے والے. حقارت پکڑی ہے ان کلمات میں, اپنی زبان کو پاک کر لو,
پاک کر لو پاک کر لو تمہارا گھر جنت بن جائے گا, یہ لاہور جنت بن جائے گا. معاف کرنا سیکھو, ساری دنیا کی برکتیں ایک طرف اور تمہارے لاہور کی برکتیں ایک طرف ہوں گی. یہ اخلاق جب تک معاشرے میں زندہ نہیں ہوتے وہ معاشرہ اسلامی نہیں بن سکتا. اور دیکھو میرے بھائیو, حکومت حدود قائم کر دے گی, نمازیں بھی زندہ کر دے گی, روزے بھی رکھوا دے گی, اخلاق نہیں قائم کر سکتی. اخلاق یہاں سے, یہ دل ایمان لائے گا تو اخلاق بنیں گے, یہ ایمان نہ لایا تو اخلاق نہیں بن سکتے. اور معاشرہ اسلامی اسی وقت بنتا ہے جب اخلاق عمدہ بن جائیں. یہ ایک پاک زندگی ہے جس کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے, اس کو ساری دنیا میں پھیلانا تبلیغ کی محنت ہے. ہمارے نبی آخری نبی ہیں, آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے. آپ کے پیغام کو ساری دنیا میں پہنچانا اس امت کی ذمہ داری ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے فرمایا تو سر بلند کر کے کہے قل ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ, انہیں بتا دو کہ یہ میرا راستہ ہے کہ میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں. نئی گاڑی خریدنے والا فخر سے کہتا ہے یہ میری گاڑی ہے. نیا گھر بنانے والا کہتا ہے میں یہ میرا گھر ہے. بڑا افسر کہتا ہے میں ایس پی ہوں. سپاہی کہتا ہے یہ میں تو حکومت کا ملازم ہوں. اس کے لہجے میں توازن ہوتی ہے, افسر کے لہجے میں اکڑ ہوتی ہے. میں ایس پی ہوں, کہتا ہے یہ میں تو یہ سپاہی ہوں. اور جس کی چھوٹی سی سائیکل ہوتی ہے یا چھوٹا سا موٹر سائیکل ہوتا ہے وہ یہ نہیں کہتا یہ میرا موٹر سائیکل ہے, کہتا یہ میرا موٹر سائیکل ہے, یہ میری سائیکل ہے, یہ میری گاڑی ہے جی, یہ میرا گھر ہے جی. وہ جو بڑا بنگلہ بناتا ہے وہ کہتا یہ میرا گھر ہے. زمونگا کا پتہ نہیں, زمونگا پتہ نہیں کیا کہتے, یہ میرا ہے. وہ خبر بھی دیتا ہے, فخر بھی کرتا ہے, یہ میرا ہے, میں ہوں, میرا گھر ہے جی. وہ جو بڑا بنگلہ بناتا ہے وہ کہتا یہ میرا گھر ہے. زمونگا مونگا کا پتہ نہیں, زمونگا پتہ نہیں کیا کہتے, یہ میرا ہے. وہ خبر بھی دیتا ہے, فخر بھی کرتا ہے, یہ میرا ہے, میں ہوں, میں. میرا اللہ کہتا ہے میرا نبی تو بھی تو فخر کر, تو بھی تو عزت سے بول, سروسہ کر کے بول. کیا ہذہ سبیلی, یہ ہذہ سبیلی نہیں ہے, ہذہ سبیلی. قرآن زندہ کلام ہے, لکھی ہوئی کتاب نہیں ہے, زندہ کلام ہے. اور زندہ کلام میں اتار چڑھاؤ ہوتا ہے. ہذہ سبیلی, میں کہتا ہوں ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ, پھر میں کہتا ہوں ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی, فرق ہے نا. تو اللہ کہہ رہا تو کہ یہ ہے میرا راستہ, یہ میرا کام ہے. کیا میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں, اکیلے نہیں, میری امت بھی میرے ساتھ شریک ہے. میری امت کو بھی خوشخبری ہو کہ ان کا بھی یہ عزت والا کام ہے کہ اللہ کی طرف لوگوں کو بلاتے ہیں. سبیل تبلیغ کو سبیل سے تشبیہ ہے, سبیل تو راستے کو کہتے ہیں, راستے سے کو, اور سبیل تاریخ بھی اللہ کہہ سکتا تھا, آلہی طریقتی ہذہ طریقتی ہذہ سبیلی. طریق کی بجائے سبیل آیا ہے. سبیل سبل سے ہے. سبل اس پانی کو کہتے ہیں جو بادلوں سے گرتا ہے اور زمین تک نہیں آتا. جب وہ زمین پر آ کر گرتا ہے, جیسے آج گرا, وہ زمین پہ گر کر مطر بن گیا, اور بادل اور زمین کے درمیان چلتے ہوئے سبل تھا. جب وہ سفر کر رہا تھا تو سبل تھا, جب وہ زمین پہ گرا تو وہ مطر تھا. سبل دنیا کا سب سے مفید پانی ہے, سب سے پاک پانی ہے, سب سے میٹھا پانی ہے, سب سے ذائقے دار ہے, سب سے شفا والا ہے, سب سے خوشبودار ہے. ایک بارش جتنی ہریالی لاتی ہے, ایک بارش وہ سینکڑوں دفعہ کنویں کا پانی لگ کر بھی وہ ہریالی زمین میں نہیں آتی جو بارش سے آتی. فیضان زلنا علیہ الماء اہتزت, زمین رقص میں آ جاتی. اور آدمی رقص میں کب آتا ہے, جب خوش ہوتا ہے. زمین مری پڑی ہوتی ہے, مری پڑی, ایک دم اوپر پانی پڑتا ہے تو زمین وجد میں آتی, رقص میں آتی ہے.
جب آدمی رقص میں آتا ہے تو جیبہ خالی کرتا ہے, زمین کیا کرتے امبتت من کل زوج بہیل, پھر زمین اپنی جیبہ خالی کرتی ہے, گندم نکالتی ہے, کھلا نکالتی ہے, وہ کنو نکالتی ہے, سیب نکالتی ہے, مالٹا نکالتی ہے, امرود نکالتی ہے. اور جب بارش نہیں ہوتی تو ایسا حامدۃ وتر الارض حامدۃ, یہ حامد, وتر الارض خاشعۃ, یہ خاشع, حامدہ, حامدہ کہتے ہیں جس کے اوپر ایسے لکیریں پڑ جائیں, زمین پھٹ جائے, یہ حامدہ ہے. ہم سورج فاتحہ پڑھتے ہیں الحمدللہ, ساری پھٹن اللہ کے لیے ہیں. سورج فاتحہ تو ہے الحمدللہ, شاء اللہ سب تعریفیں تیری, ہم کہتے ہیں الحمدللہ, ساری پھٹن اللہ کی. اب تعریف ہوئی بڑھائی ہوئی. تو بارش جیسے زندگی کا سامان, صدل سبیل, صدل سبیل, یہ تبلیغ کا کام سبیل, جیسے بارش سے زمین زندہ, اس تبلیغ کے کام سے انسانیت زندہ, جیسے بارش سے زمین ٹھنڈی, ایسے ہی تبلیغ کے کام سے انسانی کلیجے سینے ٹھنڈے, جیسے بارش سے زمین سرسر, ایسے ہی تبلیغ کے کام سے انسانی زندگی سرسر, جیسے بارش کے ساتھ زمین کی پھٹن مل جاتی ہے, ایسے ہی دعوت کے کام سے پھٹے ہوئے دل آپس میں مل جاتے ہیں, جیسے تبلیغ بارش کا پانی سب سے میٹھا, ایسے دعوت کا کام سب سے میٹھا, جیسے بارش کا پانی سب سے مفید, ایسے دعوت کا کام سب سے مفید, جیسے بارش کا پانی مردہ زمین کو زندہ کرتا ہے, ایسے ہی دعوت کا کام مردہ دلوں کو زندہ کرتا ہے, جیسے بارش کا پانی ساری فضا کو دھو دیتا ہے, ایسے ہی دعوت کا کام سارے دل کی قدرتوں کو دھو کر انسانی زمین کو صاف کر دیتا ہے. جتنی تشبیہ بڑھاتے جاؤ بڑھتی جائے گی, بڑھتی جائے گی. یہ سبیل کا معنی میں یہ خوبصورت مطالب چھپے ہوئے ہیں. پھر حاضر ہی بھی اللہ نے کہا حاضر ہی سبیلی, ہاضا نہیں کہا, حالانکہ ہاضا بھی کہہ سکتے ہیں, ہاضا سبیلی بھی جائز ہے, چونکہ سبیل مذکر بھی آتا ہے مونس بھی آتا ہے, ہاضی بھی جائز ہے, ہاضا بھی جائز ہے, ہاضا سبیلی, ہاضی ہی سبیلی. ہاضا کی بجائے ہاضی ہی کا لفظ استعمال کیا, مونس کا لفظ استعمال کیا, مذکر کا لفظ استعمال نہیں کیا. اس میں ایک مطلب بتانا چاہتا تھا اللہ اس امت کو, یہ ساری امت کا کام ہے. یہ نہ سمجھنا کہ میں تبلیغ کی مدرسے میں پڑھا, میں تبلیغ میں لگا اس لیے میں آ کے بات کر رہا ہوں. جو تبلیغ میں ایک دن بھی نہیں دے رہا اور وہ ختم نبوت کو مانتا ہے, تبلیغ اس پر فریضہ ہے. کریں جو نماز تو سب پر فرض ہے نا, نماز سب پر فرض ہے نا, جو نہیں پڑھتے ان کو معاف ہو گئی, ان پر بھی فرض ہے, وہ نہیں پڑھتے. دعوت کا کام ساری امت کے ذمے ہے, جو نہیں کرتے ان کو معاف نہیں ہوا, جو نہیں کرتے ان کو معاف نہیں ہوا. یہ امت اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتی جب تک دعوت کے مبارک کام کو اپنا کام نہ بنائے. اس کی کامیابی کے لیے چار پرچے ہیں, آمنو ایمان, وعمل الصالحات نیک عمل, وتواصل بالحق حق کی دعوت, وتواصل بالصبر اس پر صبر کی دعوت. چار پرچے حل کریں گے تو کامیاب ہیں, نہیں تو آدھے ہو جائیں گے, ادھورے ہو جائیں گے, ایک تہائی, ایک چوتھائی. صرف ایمان لے کے گئے تو سیدھے جنت میں نہیں جا سکتے, نیک عمل لے کر گئے تو جنت میں تو گئے پر اوپر کی جنت میں نہیں جا سکتے. چار پرچے ضروری ہیں. تو اللہ ساری امت کو سمجھا رہا ہے, ایک تو قریب کا اشارہ ہے, تل کا سبیلی وہ ہے میرا راستہ, یہ جو دور کے لوگ ہیں مجھے ان کی شکلیں نظر نہیں آ رہی, میں ان سب کو دیکھ رہا ہوں, اور دور والے میری شکل پوری طرح نہیں دیکھ رہے, یہ مجھے دیکھ رہے ہیں. قریب کی چیز آسان ہو جاتی ہے, دور کی چیز مشکل ہو جاتی ہے. حال ہی میں اللہ ہمیں تسلی دے رہا ہے, آسان کام ہے, مشکل نہیں ہے, فکر نہ کرو, آسان کام ہے, تم کرنے والے بنو, کام مشکل نہیں. ویسے تمہارا من نہیں مانتا تو اس کو وہ الگ بات ہے, تمہارا دل نہیں کرتا وہ الگ بات ہے. دعوت کا کام میں نے تمہاری فطرت میں ڈال دیا ہے. جب بھوک لگے تو روٹی کھانا مشکل ہوتا کہ آسان, جب پیاس لگے تو پانی پینا مشکل ہے کہ آسان, یا نسواری کو جب نسوار کی طلب ہو تو نسوار کھانا مشکل ہوتا کہ آسان. ہمارا دوست میں نے کئی دفعہ اس نے ڈبے اٹھا کے پھینکی, بدبخت ظالم بدماش توبہ میری, چوتھے دن پھر یہ کیا کرتا, کہا نہیں چوٹتا یار.
تو جب طلب اٹھتی ہے تو کام آسان. دعوت اللہ اس امت کے خمیر میں ہے, یہ اس امت کا کام ہے. اپنا کام کرتے ہوئے کوئی مشکل پیش نہیں آتی, مشکلیں آدمی خود آسان کرتا ہے, مشکل ان کو چھوڑتا نہیں. ایک تو ہارڈ ہی قریب کے اشارے میں یہ بات سمجھائی, اور مؤنث لا کر یہ بات سمجھائی ہے کہ جیسے عورت کو محبت سے چلانا ضروری ہے, اس کو سختی سے چلاؤ گے تو شریعت بھی کے بھی خلاف, اللہ بھی ناراض, اللہ کا رسول بھی ناراض. اللہ کے نبی نے فرمایا ان لوگوں میں کوئی خیر نہیں جو اپنی بیویوں کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں اور ان کو مارتے ہیں. بعض لوگ باہر بڑے اخلاق والے ہوتے ہیں اور بیوی کے ساتھ انتہائی بدتمیز ہو جاتے ہیں, باہر پخیر پخیر کرتے ہیں اندر بیوی کو گالیاں نکالتے. بدترین ہیں وہ لوگ جو اپنی بیویوں کے ساتھ بدتمیزی کریں. آپ نے فرمایا بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرے, اور میں سب سے اچھا سلوک کرتا ہوں اپنی بیویوں کے ساتھ. عورت ہر حال میں محترم ہے, وہ ماں کے روپ میں ہو تو اس کے قدموں تلے جنت ہے. آپ جنت میں گئے تو آواز سنی قرآن کی, آپ نے کہا کون پڑھ رہا ہے؟ فرشتے نے کہا یہ نعمان بن حارثہ. کہیں نعمان؟ وہ تو مدینے میں بیٹھا ہوا. انہوں نے کہا جی ماں کا فرما بردار ہے, تو جب بھی تلاوت کرتا ہے اللہ ساری جنت کو سناتا ہے. وہ ماں کے روپ میں ہو تو وہ اس مقام پر ہے کہ جو صبح صبح ماں باپ کی زیارت کر لے صبح صبح, تو صبح سے شام تک جنت کے دروازے اس کے لیے کھل جاتے ہیں. آئے ہائے, میرے نبی نے کہا کاش میرے ماں باپ زندہ ہوتے, اور نہیں تو ماں تو زندہ ہوتی اور میں عشاء کی نماز کے لیے مصلی پہ کھڑا ہو چکا ہوتا. ابن جولی کی روایت ہے ابواب البر والصلہ, اور میں یوں فرض نماز کے لیے نیت باندھ کے کھڑا ہو چکا ہوتا اور سورت فاتحہ کی تلاوت شروع کر چکا ہوتا. ادھر سے کھڑکی کھلتی اور میری ماں مجھے کہتی محمد, تو میں نماز چھوڑ کے کہتا جی اماں جان, جی اماں. ہاں وہی مائیں آج ذلیل ہیں. یہ بیٹی کے روپ میں ہو تو میرا اللہ, میرا نبی کہتا ہے جس کو اللہ نے دو بیٹیاں دی اور اسے ان کی شادی کرا دی اور شادی کے بعد ان کا خیال رکھا, ان کا حق ان تک پہنچایا, تو اس پر جنت واجب ہو گئی. سارے سرحد میں بیٹیوں کو وراثت میں کوئی حصہ نہیں دیا جاتا, سارا حصہ بھائی کھا جاتے ہیں. کوئی چوری ہو جائے تو گرفت درج کرو, پولیس کو بلاؤ, پولیس سستی کرے تو ان کے خلاف جلوس نکالو. ہر گھر میں چور بیٹھے ہیں بہنوں کا حق کھا کر, ہر گھر چوروں سے بھرا ہوا ہے, بہنوں کا حق کھا لیا ہے. کوئی بہن فریاد بھی نہیں کر سکتی, مانگ بھی نہیں سکتی, حالانکہ میرے اللہ نے بہن کا حصہ پہلے بتایا اور بیٹے کا بعد میں بتایا, بیٹی کا پہلے بتایا بیٹے کا بعد میں بتایا. اللہ نے یہ سوال نہیں اٹھایا کہ لڑکی کو کتنا دینا ہے, اللہ نے سوال اٹھایا لڑکے کو یا اللہ کتنا دینا ہے, کہ لڑکی کا تو ہے ہی, لڑکے کو کتنا ملے گا؟ تو اللہ نے کہا لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ, جتنا دو بیٹیوں کو ملتا ہے اتنا ایک لڑکے کو دے دیا جائے. بیٹی کا حق پہلے بتایا, بیٹی کا بعد میں بتایا. ہائے جو بہنوں کا حق کھا کے مر گئے نہیں بچ سکتے, اللہ جسے چاہے معاف کر دے, الگ چیز ہے, قانون شدید ہے. تو بھائیو جو بہن بیٹی کے روپ میں آئے تو شادی کرو جنت واجب, بہن کے روپ میں آئے تو میرے اللہ نے, میرے نبی نے کہا اللہ نے اس کو دو بہنیں دی اور اس نے ان کی شادی کی, ان پر ہاتھ رکھا, شادی کے بعد بھی ان کا خیال کرتا رہا, یہاں تک کہ اسے موت آ گئی تو اس پہ جنت واجب ہو گئی. وہ بیوی کے روپ میں آئے تو میرے نبی نے کہا بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرے, اور ان میں کوئی بھلائی نہیں جو اپنی بیویوں کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں اور ان کو مارتے ہیں اور ان کے ساتھ سختی کرتے ہیں. اور سنو قیامت میں سب سے پہلے جو عمل تولا جائے گا وہ بیوی کے ساتھ سلوک تولا جائے گا. سب سے پہلا عمل, سب سے پہلا عمل نماز نہیں تولے گی, روزہ حج زکات نہیں, بیوی بچوں سے کیا سلوک کرتا تھا پہلے تولا جائے. ایک بیج میں بات رہ گئی تھی بتا دی, اپنے گھروں میں حسن سلوک لاؤ, میٹھے بول کے عادی بنو, میٹھے بول کے عادی بنو.
تم کسی کی بیٹی کو گھر میں لے کر آتے ہو, ایک بول پر لے کر آتے ہو, وہ سب کچھ تم پہ قربان کرتی ہے, پھر ذرا سی بات پر اس کو مارتے بھی ہو, پیٹتے بھی ہو, گالیاں بھی دیتے ہو. کل کو تمہاری بیٹی بھی کسی کے گھر جانے والی ہے. یہ معاشرت اسلامی معاشرت نہیں ہے. کیا خوبصورت اخلاق تھے میرے نبی کے اپنے گھر والوں کے ساتھ. حضرت عائشہ کو نوالے بنا بنا کے خود کھلاتے تھے. تمہارے ماحول میں بیوی کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھانا عیب سمجھا جاتا ہے, نسوار کھانا کوئی عیب نہیں, بیوی کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھانا عیب ہے, جھوٹ بولنا کوئی عیب نہیں, غیبت کوئی عیب نہیں, تاش کھیلنا کوئی عیب نہیں, گانے سننا کوئی عیب نہیں, میاں بیوی کھانا کھا لیں وہ بڑے عیب کی بات ہے, بڑے شرم کی بات ہے. میرا نبی تو نوالی بنا کے کھلاتا ہو اما عائشہ کو. یہ کون سی شریعت آئی ہے, یہ کون سا طریقہ آیا ہے؟ نوالے بنا کے کھلاتے تھے. جہاں حضرت عائشہ پانی پیتی تھی وہاں گھونٹ رکھ کے پانی پیتے تھے. جس بوٹی کو اما عائشہ کھا کے چھوڑ دیتی وہ بوٹی اٹھا کے کھایا کرتے تھے. یہ اخلاق دیے, یہ سیرت دی. تو میرے بھائیو حاضری اللہ غیرت تبلیغ کا کام ایسے کرنا جیسے عورتوں سے حسن سلوک ہوتا ہے, یہ نرمی کا کام ہے, یہ سختی کا کام نہیں ہے. بول میں نرمی, دعوت میں نرمی, گفتار میں نرمی, کتنا ہی برا کیوں نہ ہو محبت سے بات کرو, سختی سے مت کرو, نہ اپنوں سے نہ غیروں سے. تبلیغ کا بول محبت کا بول ہے, تبلیغ کا بول نفرت کا بول نہیں ہے. محبت سے بولو گے لوگ کھینچے چلے آئیں گے. ایک فلمی اداکار کو ہم ملنے گئے, میں نے اس کو دعوت دی, اس نے 3 دن فوراً دے دی. میں بڑا حیران ہوا, میں نے تو کوئی لمبے چوڑے فلسفے نہیں بیان کیے, اس نے فوراً 3 دن پوری جماعت میں گیا. میں اس کے پیچھے نصرت کے لے گیا تو مجھ سے کہنے لگا آپ کو پتا میں نے کیوں 3 دن دیے؟ میں نے کہا نہیں. کہا آپ نے مجھ سے نفرت کا اظہار نہیں کیا. جتنے نیک لوگ ہیں نا ہم سے نفرت کرتے ہیں, ہمیں کافر سمجھتے ہیں. ہم کافر نہیں ہیں, مسلمان ہیں, گناہگار ہیں, ہمیں بھی پتا ہے ہم برے لوگ ہیں, کافر تو نہیں ہیں. تو سارا نیک طبقہ ہمیں نفرت کی نظر سے دیکھ. یہ ناچنے والے تھے نا خسرے, ان کو آپ کیا کہتے ہو پشتو خنسا کو؟ ہجڑا, ہجڑا. تو ہم نے گشت کیا کہ ہجڑا پر, وہ ہمارے علاقے کا سب سے بڑا ناچنے والا تھا, سب کو ناچ سکھائے اس نے. تو اس کو لے کر مسجد میں آئے, اس نے نماز پڑھی, بعد میں نے اپنے پاس بٹھایا, بات چیت شروع ہوئی. کہنے لگا میں نے آج زندگی کی پہلی نماز پڑھی ہے. میں نے کہا کبھی نماز نہیں, جمعہ نہیں, عید کوئی نہیں. عمر کتنی تھی؟ 35 سال کے قریب. پہلا سجدہ. تو میں نے کہا کیوں نہیں پڑھی؟ کہا ہم سے نفرت کرتے ہیں نیک لوگ, آپ نے محبت سے بلایا میں آ گیا. اگر آپ نفرت کرتے میں نہیں آتا, آپ نے محبت سے بلایا میں آ گیا. میں نے کہا پھر اپنے اور بھی لیا, تو اس نے 2 دن میں 3 دن میں 4-5 اور جمع کر لی. ہم نے ان کو بٹھا کے محبت سے کھانا کھلایا, ترغیب دی, وہ 3 دن کے لیے جماعت میں نکل گئے. واپس آئے, وہ ناچنے والوں کی ہیرے سردار نے ایسی توبہ کی کہ وہ پہلی صف کا نمازی ہے, اور اب وہ نماز بھی سیکھ رہا ہے, اب وہ قرآن بھی سیکھ رہا ہے, اب وہ سارے مسائل بھی سیکھ رہا ہے. مجھ سے کہنے لگا دیکھو اب مجھے آتا جاتا کچھ نہیں, جب تک میں زندہ ہوں میرا خرچہ تیرے ذمہ, اب میں نے کوئی کاروبار ساری زندگی کو ناچتے رہے بیٹھ کے کھایا. میں نے کہا نہیں, تجھے دکان کروا دیتا ہوں, تم دکان چلاؤ, اللہ سے رزق دے گا, وہ زیادہ بابرکت ہوگا. کہتے چلو مجھے دکان کروا دو, میں دکان پہ بیٹھ کے سودا بیچوں گا, تھوڑا سا اپنا روٹی کما لوں گا. ایک محبت کے بول نے اتنی بڑی زندگی کا رخ بدل دیا. تو اس اگلی محبت کا کام ہے, ڈنڈے کا کام نہیں ہے, سختی کا کام نہیں ہے. تو بھائیو تبلیغ میں یہ باتیں ہیں جن کو زندہ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. آپ سارے بھائیوں کی خدمت میں بھی گزارش ہے, یہ آج کل ہماری واپسی ہے, مجمع ہر جگہ اتنے ہی تھے, کچھ کام کچھ زیادہ 19-20 کے فرق کے ساتھ, اور ماشاءاللہ اکثر نوجوان تھے, یہاں بھی سارے نوجوان نظر آ رہے ہیں. نیچے زمین بھی بارش کے ساتھ گیلی, آپ سارے بیٹھے ہوئے ہو, اللہ آپ پہ خوش ہو رہا ہوگا, دیکھ کے بھی خوش ہو رہا ہوگا, فرشتے بھی تمہیں دیکھ دیکھ کے راضی ہو رہے ہوں گے.
لیکن آج اٹھنے سے پہلے ایک عہد کر کے اللہ سے اٹھو کہ سابقہ ساری زندگی پر توبہ کرنی ہے اور پچھلا جو کچھ کیا ہے وہ اللہ کے ساتھ صلح کر کے اٹھنا ہے. تو سارے بھائی توبہ کی نیت کرتے ہو نا, تو ایک دفعہ سارے کہہ دو یا اللہ میری توبہ, ایک دفعہ اور کہو دل سے یا اللہ میری توبہ, ایک دفعہ اور کہہ دو یا اللہ میری توبہ. اور تمہیں خوشخبری ہو جنہوں نے سچی کر لی ان کو سب معاف ہو گئے. اب فرائض ادا کرتے رہنا, حقوق لوگوں کے واپس کرتے رہنا, گناہ سب معاف, چاہے حق مارا تھا گناہ معاف, حق باقی ہے ادا کرتے رہنا. فرائض چھوڑ دیے تھے سب معاف, قضا کرتے رہنا پورے ہو گئے تو بھی مزے, نہ ہو گئے تو اللہ نیت ہی دیکھتا ہے, نیت ہی دیکھتا ہے اپنے فضل سے معاف کرے گا. لیکن آج کے بعد, آج کے بعد یہ عہد کرو کہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرنی. کرتے ہو نا, پکی بات ہے نا, کچی تو نہیں کر رہے ہو نا, ڈرو نہیں. اگر توبہ ٹوٹ گئی پھر کر لینا اللہ پھر معاف کر دے گا, پھر ٹوٹ گئی پھر کر لینا اللہ پھر معاف کر دے گا. جو کوئی دنیا کا بادشاہ تو ہے نہیں ہے کہ جو دو چار دفعہ کے بعد معاف نہ کرے. تو اللہ ہے اللہ کہا آتے جاؤ, شیطان نے کہا تیرے سارے بندے گمراہ کروں گا, اللہ نے کہا جب تک معافی مانگتے رہیں گے میں معاف کرتا رہوں گا. کام آسان ہو گیا, کام آسان ہو گیا, معلوم یہ غر غر بس ایک وقت میں آ کے توبہ نہیں قبول, وہ ہے جب سانس اکھڑ جائے اور موت نظر آئے, اب قبول نہیں, اس سے پہلے ہر وقت قبول. اب آپ کا اجتماع سر پر ہے اگلے مہینے, اس اجتماع سے سال سات مہینے چھلے چار مہینے سے جو لوگ تیار ہوں وہ ذرا کھڑے ہو کے اپنا دیدار کرا دیں. اللهم لك الحمد كما انت اهله, تصلي على محمد كما انت اهله, وصل بنا ما انت اهله, انك اهل التقوى واهل المغفره. يا اول الاولين يا اخر الاخرين يا ذا القوه المتين يا راحم المساكين يا ارحم الراحمين يا ربنا يا مالكنا يا خالقنا يا غايه رغبتنا يا سند من لا سند له يا عماد من لا عماد له أنخنا ببابك أنخنا ببابك أتيناك مطرودين أتيناك مطرودين محرومين مظلومين. ربنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله ہم چاروں طرف سے ٹھکرائے ہوئے اور چاروں طرف سے ظلم کی چکی میں پستے ہوئے اور ساری دنیا کے انتقام کا نشانہ بنتے ہوئے اور ساری دنیا کے باطل کی چکی میں پستے ہوئے ہر طرف سے کٹ کر مایوس ہو کر بے قرار ہو کر تیری طرف کو آ رہی ہیں میرے مولا. جیسے بچہ روتا ہوا ہچکیاں لیتا ہوا جب ماں کی طرف آتا ہے تو یا اللہ یا اللہ اس کے کچھ بتانے سے پہلے ہی مائیں پگھل جاتی ہیں, اٹھ کے لپک کے گود میں لیتی ہیں, پوچھتی ہیں کیا ہوا کیسے ہوا کس نے مارا. یا اللہ تجھے تو سب پتا ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو گیا, اس امت کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, سارا تیرے سامنے ہے میرے مولا. پر تیرا یا اللہ, یا اللہ تجھے پسند ہے کہ اپنا دکھ درد تجھے سنایا جائے. ہم تیرے سامنے میرے مولا اپنا دکھڑا بیان کرتے ہیں, ہم پر وہ گزری ہے یا اللہ کہ اب بیان کرنے سے بھی الفاظ ختم ہو گئے ہیں میرے مولا, تعبیرات ختم ہیں میرے آقا. یہ سارا وفد یہ جرگا یا اللہ, یہ سارے اکثر نوجوان جنہوں نے سب نے تیرے در پر توبہ کی ہے, ہم سب تیری منت کرنے آئے ہیں یا اللہ کہ تو ہمیں معاف کر دے, ہماری سزا ختم کر دے یا اللہ. تیری رحمت کہ ہم یا اللہ امیدوار ہیں, اے اللہ جو تو نے سزا کے دروازے کھولے ہوئے وہ اب بند کر دے, یہ ہماری تدبیروں سے بند نہیں ہو سکتے, یہ تیری چاہت سے بند ہوں گے. اور میرے مولا تیری چاہت والے جو اعمال ہیں وہ اب ہمارے پاس ہیں نہیں, تو ہم اب پریشان ہیں یا اللہ. ادھر تیرا قانون ہے, ادھر ہماری بے بسی ہے, یہ کیا ہوگا یہ کیا ہوگا. ادھر امت خواب غفلت سے بیدار نہیں ہونا چاہتی, زانی زنا نہیں چھوڑنا چاہتا, شرابی شراب نہیں چھوڑنا چاہتا, جوا کھیلنے والا جوا نہیں چھوڑنا چاہتا,
گانے سننے والے توبہ نہیں کرنا چاہتے، سود کھانے والے سود نہیں چھوڑنا چاہتے، ظالم اپنے ظلم سے باز نہیں آ رہے۔ اے میرے رب، رودر تیرا قانون ہے کہ جب تک توبہ نہیں کریں گے تو ساتھی نہیں بنے گا، جب تک تقویٰ نہیں آئے گا تیری مدد نہ آئے گی۔ ہماری بے بسی ہے میرے مولا، اے میرے رب، یہ تو بدلتے نہیں ہیں، تو ہی اپنا قانون بدل دے میرے مولا، اس لیے کہ تیرے کیے کو کوئی پوچھ نہیں سکتا، تیرے کیے کو کوئی پوچھ نہیں سکتا۔ لا یسأل عما یفعل، تیری صفت ہے، ہمارے تو ہر بول قول فعل کو تو پوچھے گا۔ میرے مولا، تو ہر دور میں نیک لوگوں کی مدد کے لیے آیا، ہر دور میں تقوی والوں کی مدد کے لیے آیا، آج تقوی والوں سے دنیا خالی ہو گئی ہے، آج افراد ہیں، مجموعہ کوئی نہیں ہے میرے مولا، ٹمٹماتے چراغ ہیں، باقی چہار سو اندھیرا ہے میرے مولا۔ اے رب کریم اللہ، وہ لوگ جن کی قربانیاں تیری رحمت کو اتارا کرتی تھی وہ دنیا سے چلے گئے ہیں، یا اللہ میرے مالک، اب ابو بکر جیسا تجھے کہاں سے پیش کریں، اب عمر عثمان علی جیسے تیرے سامنے کہاں پیش کریں، ہمیں خطا وار، قصور وار، ذلیل، حقیر، فقیر میرے مولا تیری منت فرماتے ہیں، یا اللہ تو ہم گناہ گاروں کی مدد کر دے، یا اللہ دل بھی تو ہی بدلتا ہے، روشنیاں بھی تو ہی اتارتا ہے، اس گندے ماحول میں روشنیاں یا اللہ ہمیں نظر ہی نہیں آتی، اندھیرا ہی اندھیرا ہے، ہر طرف نافرمانی کی فضا ہے، ہماری ساری نسل اس میں بہہ گئی ہے، آج کے باطل نے ہماری جانوں کو لوٹا، یہ تو پہلے سے ہوتا چلا آ رہا ہے، اس سے اگلا درد یہ میرے مولا کہ انہوں نے ہمارا ایمان بھی لوٹ لیا، ہماری ساری نسل کو گانے کا عادی بنا دیا، ناچنے کا عادی بنا دیا، جھوٹ کا عادی بنا دیا، تیری محبتوں سے دل خالی کر دیے، تیری طرف جانے والی راہوں میں وہ کھڑے ہو گئے، انہوں نے شہوتوں کی راہوں کو مزین کر دیا، ہم تو تیری طرف آنا چاہتے تھے، ہم تو تیرے محبوب کی راہوں پہ چلنا چاہتے تھے، مدینے والے راستوں میں رکاوٹیں کھڑی ہو گئی ہیں، اے رب کریم اللہ تو یہ رکاوٹیں بھی دور فرما اور ہماری بے بسی پر کرم بھی فرما، یہ جتنا بڑا مجمع تیری منت کر رہا ہے یا اللہ، یہ پنچایت تیرے آگے ہاتھ اٹھا رہی میرے مولا، تو اپنی نظر کرم کو متوجہ کر دے اور ہم سے اپنے غصے کو دور کر دے، اپنے غضب کے فیصلے واپس لے لے اور امت کی ذلت اور پستی کے دن ختم کر دے۔ ساری دنیا کے باطل نے ہمیں کھلونا بنایا ہوا ہے، ہر طاقتور نے آج کمزور کو ذلیل کیا ہوا، یا اللہ تیرے غریب بندے کہاں جائیں، یا اللہ تیرے مسکین بندے کہاں جائیں میرے مولا، زمین تنگ ہو گئی ہے، گھروں میں بیٹھ کے بیٹیوں والے خوف زدہ ہیں کہ بیٹیوں کی عزت نہ لٹ جائے، معصوم بچوں والے خوف زدہ ہیں کوئی ہمارے بچوں کی جانوں سے نہ کھیل جائے۔ اے رب کریم، راستے پر امن نہ رہے، خوف خوف پھیل گیا، جن کے ہاتھوں میں طاقت آئی یا اللہ وہ فرعون بن گئے، جن کے ہاتھوں میں مال آیا وہ قارون بن گئے، جن کے ہاتھوں میں عدالت کا قلم آیا انہوں نے قلم فروخت کر دیے۔ اے میرے رب، یہ دھرتی تیری ہے، اسے آپ پاک کر دے یا اللہ، یہ زنا سے گندی ہو گئی ہے، یہ ظلم و ستم سے گندی ہو گئی ہے، یہ شراب جوئے سے گندی ہو گئی ہے، اللہ تو بارش بھیج کر درخت دھو دیتا ہے، زمین کا میل کچال دھو دیتا ہے، تو ہدایت کی بارش برسا کر یہ گناہوں کی گندگی کو دھو دے، اور جو یہ سکیمیں بنا رہے ہیں تو ان کو بھی ہدایت دے دے یا اللہ، جو اس امت کو برائی کی طرف لے جا رہے ہیں تو ان کو بھی ہدایت دے میرے مولا، اور اگر ان کے مقدر میں نہیں ہے تو انہیں عبرت کا نشان بنا دے، انہیں عبرت کا نشان بنا دے، ایسے درندوں کے تو دانت توڑ دے یا اللہ، ان کے پنجے مروڑ دے یا اللہ، ان کی گردنیں مروڑ دے یا اللہ، جنہوں نے ہماری بیٹیوں کو ننگا کر دیا، جنہوں نے ہماری بیٹیوں کو گھنگھرو پہنا دیے، جنہوں نے ہمارے بازاروں کو سود سے بھر دیا، جنہوں نے ہمارے نوجوانوں کے ہاتھوں میں تبلے پکڑا دیے، بنسریاں پکڑا دی، جنہوں نے ہماری نسل کو گانے میں ڈبو دیا، جنہوں نے ہماری نسل سے حیا چھین لیا، یہ قابل رحم نہیں ہے میرے مولا، ہاں ان پر رحم کر دے ہدایت کا، اور اگر ہدایت کا فیصلہ نہیں ہے تو اب ان کو عبرت کا نشان بنا۔ ایمان کی تازگی اور دینی معلومات کے اضافے کے لیے بہترین کوالٹی کی شاندار آڈیو کیسٹ، اسلامک آڈیو کیسٹ، سبھی طرح کے نعت، تقریر، قرآن اور استماعت کے ہوئے بیانات کے شاندار آڈیو کیسٹ، اسلامک آڈیو کیسٹ خریدنے کے لیے اسلامک آڈیو کیسٹ سینٹر، 231 بستی نظام الدین، نئی دلی، پورا۔